Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khush Ahmadid and a very good morning to all of you and a very positive morning to all of you. ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं इसी दुआ के साथ और यकीन के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे. एंड येस, मौसम में चेंज भी आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह. और अब वो जो धूप है जिसका हमें इंतज़ार हुआ करता था वो लाहौर में अब आहिस्ता आहिस्ता नज़र आने को है. ये अल्लाह ताला का एक कुदरत का एक निज़ाम है जिसको हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके ज़िंदगी को गुजारना चाहिए. आज ख़वातीनो हज़रात पूरी दुनिया में इंस्पायर योर हार्ट विद आर्ट डे मनाया जा रहा है. ये मेरे लिए भी एक नई बात थी और मैं अपनी टीम को भी कह रही थी कि देखें ये बड़े मुख्तलिफ दिन इनको मनाने का मकसद ये होता है कि आप अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, कैसे पॉजिटिव बना सकते हैं. आर्ट से मुराद सिर्फ ये ड्राइंग वाली या पेंटिंग वाली आर्ट्स नहीं है. आर्ट्स में आप देखें कोई भी ऐसी चीज़ जो आपका कथासिस कर सके, जिसमें म्यूज़िक आ जाता है, जिसमें परफॉर्मिंग आर्ट्स आ जाता है, जिसमें कुकिंग आ जाती है, जिसमें पेंटिंग आ जाती है. कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में आपके स्ट्रेस लेवल को कम करके जिससे आप अपना कथासिस कर सकें. मुझे याद पड़ता है मैं जब स्कूल में थी, मेरे स्पोर्ट्स के अलावा परफॉर्मिंग आर्ट्स हमारे स्कूल में जो है एक लाहौर ग्रामर स्कूल के अंदर शोबा हुआ करता था और उसमें परफॉर्मिंग आर्ट्स में क्लासिकल डांस सिखाया करते थे. एंड पेरेंट्स डे पे बच्चों को फिर वो बच्चे प्रेजेंट किया करते थे टीचर्स के सामने और पेरेंट्स के सामने. फिर कुकिंग क्लासेस हुआ करती थी. मुझे आज भी याद है कि मैंने पहली बार बर्गर बनाना, स्पेगेटीज़ एंड नूडल्स और ये तमाम चीज़ें जो स्नैक्स होते हैं ये बनाना सीखा. तो ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं और जितना हो सके इनको उम्र के किसी हिस्से में भी आप अपनी ज़िंदगी में कथासिस करने के लिए ज़रूर इसको करें इस्तेमाल. जिस तरह आज प्रोग्राम में आपकी मुलाकात भी कुछ ऐसे मेहमान शख्सियात से होगी जो आर्ट्स की इस फील्ड में अपना एक नाम और मकाम बना रहे हैं. अच्छा जी, लेकिन किचन सेगमेंट की तरफ बढ़ते हुए शेफ़ माजिबीन मौजूद हैं. मैं इनकी जानिब रवा दवा हो रही हूँ और इनसे हम सलाम भी करेंगे. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं सुंदर? अल्लाह का शुक्र, दुआएं. अच्छा जी, बताइए क्या होने वाला है? आज हम बना रहे हैं मुगलई चिकन. ओके. और इसके अलावा मैंने कांजी बनाई है, आज वो रेडी हुई है तो मैं लेके आई हूँ. वेरी गुड. कि आप बाज़ार से जो पीते हो आप घर में बनाओ. काली गाजर आई हुई है, उससे फ़ायदा उठाएं. आपके जिगर के लिए, मैदे के लिए ये डिटॉक्स वाटर है. ये गाजर है जी. कितनी काली है भाई ये तो. दिस इज ये लाइक तो अब इसने ब्लैक थी, कलर छोड़ दिया. हाँ, जिस तरह कलर छोड़ दिया बिल्कुल से. आप बनाना शुरू करें. कोई इंपॉर्टेंट टिप हुई तो आपने साथ बताना है, फिर मैं आपको प्रोग्राम में उसी तरह साथ साथ शामिल करूंगी. मूविंग ऑन. ख़वातीन हज़रात, ये बड़ी खुशाइन बात है और मैं हमेशा इस बात को खुद इनकरेज करती हूँ ऑन एयर ऑफ एयर भी कि वो माँ बाप, वो पेरेंट्स जो बच्चों के साथ ज़िंदा दिल तरीके से ज़िंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय करते हुए अपने पैशन को आगे लेकर बढ़ते हुए और बच्चों के साथ अपना बॉन्ड इतना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं. जिस तरह मेरी ये जो मेहमान शख्सियात हैं, दोनों बाप और बेटे की जब हम बात करते हैं, दोनों ने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया. भाई ये कोई मजाक काम नहीं है. गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शमूलियत इख्तियार करना, शॉर्ट लिस्ट होना, फिर उनकी टीम आपको फाइनल करे और फिर उस किताब में आपका नाम आना. वो आपका नाम नहीं होता, पाकिस्तान का नाम होता है. आप पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे होते. ऐसे ही होनहार बाप बेटे हमारे साथ मौजूद हैं और डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी से इनका ताल्लुक है. हमारे साथ मौजूद है हाफिज़ मोहम्मद अरशद भाई. और अरशद भाई का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड तो कुछ 50 के करीब रिकॉर्ड्स हैं और ये सर्टिफिकेट्स भी मौजूद हैं. एक जो इनका बड़ा इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड है वो है जी थम्स पुश अप बोथ आर्म्स इन 1 मिनट. अब ये भाई 1 मिनट में क्या करतब हुआ, क्या नहीं हुआ, ये हम इनसे जानेंगे. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र. अरशद भाई, मैंने देखा कोई बेचैन सी रूह है आपकी, है ना? नहीं, चैन है अल्हम्दुलिल्लाह. बिल्कुल ठीक हूँ मैं, बिल्कुल खैरियत से हूँ. टिक के नहीं बैठते, लेकिन ज़रूरी है भाई. ये ज़िंदगी का एक ही तो ज़िंदगी अल्लाह ताला ने दी है. मैं यही चाह रहा हूँ, आप सही फरमा रही हैं. तो मैंने कहा कि मैं बहुत सारे रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम कर दूँ, इसलिए मैं जो ना मुसलसल इस जद्दोजहद में लगा हूँ. जीते रहिए, खुश रहिए. लेकिन सबसे उम्दा बात ये कि आपने अपने नन्हे बेटे को इस फील्ड से मुराद ये उनको इनकरेज करते हुए, भाई असल सेलिब्रिटी स्टार हमारे साथ, मैं तो कुछ भी नहीं, अरशद भाई भी नहीं, कोई भी माजिबीन भी नहीं, हमारे साथ जो मौजूद है, इधर आइएगा बेटे. अब्दुल बासित मौजूद हैं, कोट और टाई पहन के आए हैं. साथ आए ना, आ जाए. थोड़े मगरूर हुए में कोई बड़ी बात नहीं, भाई सेलिब्रिटी हैं, आ जाए. अब्दुल बासित जो हैं ये हैं 4th क्लास में और ये 6 साल के हैं. इनका गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड है. हमने कोई मजाक नहीं रखे हुए हैं वाले. इनका जो रिकॉर्ड है वो है जी, बताइए ज़रा खुद अरशद भाई. इनका है मोस्ट स्टैंड अप सिट डाउन विद बुक बैलेंस ऑन द हेड अंडर 16 एज के अंदर आता है ये.
اور ان کا یہ ریکارڈس ہے 30 سیکنڈ کا. انہوں نے 30 سیکنڈ کے اندر 36 اسٹینڈ اور سٹ ڈاؤن لگائے ہیں. 36 اسٹینڈ اور سٹ ڈاؤن لگائے اور یہ ابھی کر کے بھی دکھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک. آپ کو پتہ ہے میں 5 کلاس میں ہوں, صرف میں تھوڑا سا نا ذرا ملک زیادہ پی لیتی ہوں اور تھوڑا سا. آپ بھی پیتے ہو دودھ کے؟ نہیں پیتا ہوں. کتنا پیتے ہو؟ 1 گلاس. ایک؟ یہ تو ایک نہیں نا بھائی, 2 تو پینے ہوتے. کیسا لگ رہا ہے پی ٹی وی پہ آ کے کیمرے کے سامنے؟ ٹھیک. چلیں بیٹھیں, جلدی سے جائیں بھائی, کلیپ ہو جائے بھی میرے اس بیٹے پیارے کے لیے. اچھا جی, سامنے موجود ہیں. اللہ تعالیٰ کا نظام خواتین و حضرات ایسا کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو بہت خاص بناتا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ ہر انسان کو خاص بناتا ہے اور خاص لوگ یہ پہچان جائیں کہ کون کون سی ایسی صلاحیتیں ہیں جو انفرادی سطح پہ میرے رب نے ان کو عطا کی ہیں, اور ان صلاحیتوں کو جب دکھایا جاتا ہے اور پالش کیا جاتا ہے, تو ایسے ہی ایک ایسی مہمان شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسد علی صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو 25 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے ہارمونیم کے ذریعے پاکستان کا نام روشن کرتے ہوئے. مختلف انداز سے ہارمونیم یہ پلے کرتے ہیں اور ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں. دیکھنے کی گو کے صلاحیت سے چاہے محروم ہو, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی اور صلاحیتوں سے نوازا ہے کہ یہ تمام چیزیں بالا تر ہو جاتی ہیں. سو ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد علی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسد بھائی کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا جی. کیسا لگ رہا ہے پی ٹی وی آ کے؟ بہت اچھا لگا. آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اور آپ کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسا کرم کیا ہوا ہے کہ جب آپ ہارمونیم بجاتے ہیں, یہ بریک میں بلکہ آف ایئر ابھی بجا رہے تھے, تو ان کے سحر میں ہم گرفتار ہو گئے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اچھا جی ارشد بھائی, شروع کیجئے گا کہانی ورلڈ ریکارڈ کی. ورلڈ ریکارڈ کی کہانی شروع ہوتی ہے رشیا سے. ٹھیک ہے. میں نے کہا کہ بھئی یہ ریکارڈ ہے تھم پش اپس کا. اس وقت یہ 60 کا تھا. ٹھیک ہے. تو وہ ریکارڈ بہت زیادہ مشکل تھا. میں نے کہا کہ پاکستان کے لیے ریکارڈ حاصل کرنا چاہیے, تو اس پر میں نے پریکٹس کی, ڈسکوالیفائی ہوتا گیا, لیکن الحمدللہ میں نے یہ اچیومنٹ چھوڑی نہیں, ہمت اور نہیں پھر ہاری. ہمت نہیں ہاری بالکل, ٹھیک ہے. گیو اپ نہیں کیا. تو پھر گینیز ورلڈ ریکارڈ نے مجھے 68 پر جو ہے نا یہ ریکارڈز دیے. ٹھیک ہے جی, میں ساتھ ساتھ دکھاتی بھی جاؤں. ہاں اچھا ٹھیک ہے جی, آپ بولتے جائیے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر یہ ریکارڈ جو ہے نا 74 پر میں نے اس کو اپنی مزید اسی کو امپروو کیا. اس کے بعد یہ ریکارڈ ٹوٹا ہے 80 پہ. میں ایک ہی ریکارڈ کے بارے میں بھی بات کر رہا ہوں. 80 پہ چلا گیا, انڈیا کے لڑکے نے اس کو بریک کیا. ٹھیک ہے. پھر الحمدللہ دوبارہ میں اس کو 89 پر لے کر آیا ہوں. تھم پش اپس بہت آرام. کیا مطلب ہے اس کا, کیا مطلب ہے سادہ زبان میں بتائیں. تھم پش اپ, تھم پش اپ جو ہے انگوٹھوں پر پش اپ لگائے گئے ہیں 1 منٹ کے اندر. 89 پاکستان کے پاس ہے یہ ریکارڈ اس وقت. جی, اور آپ نے اس کو حاصل کیا. اور یہ ریکارڈ پاکستان کا جو ہے یہ میں نے حاصل کیا. اب ذرا اس کی ڈیمونسٹریشن کر کے دکھا سکتے ہیں؟ تھم پش اپس کی کیوں نہیں کریں, آ جائیں جی, ذرا ہم بھی دیکھیں کہ ہمیں سمجھ آئے کہ تھم پش اپ جو ہے یہ جو آپ نے ریکارڈ قائم کیا ہے یہ کیا ہے. جی اچھا جی, کلوز اپ دکھا دیں گے ہمارے کیمرہ مین. اوکے. او اچھا ارشد بھائی. جی جی, اوہ ختم بھی کرنا ہے, کرتے نہیں رہنا 2 گھنٹے. اوئے ہوئے, ویری گڈ جی, کلیپ ہو جائے. ایکسلنٹ ایکسلنٹ. یعنی انگوٹھے سے جی یہ کتنے منٹ؟ 89, 1 منٹ کے اندر 89 کا ریکارڈ ہے پاکستان کے پاس. اس کو میں نے بریک کیا. کمال کمال, ایکسلنٹ ایکسلنٹ. اب دوسرا ریکارڈ بتائیے گا. الٹرنیٹ پش اپ جو ہے وہ الحمدللہ میرے پاس ہے. میں نے مصر سے حاصل کیا. انتہائی مشکل, اس سے بھی زیادہ مشکل ریکارڈ ہے وہ. ٹھیک ہے. اور الحمدللہ وہ بھی اس وقت پاکستان کرنٹ ریکارڈ ہولڈر ہے. ٹھیک ہے. اور وہ ریکارڈ بھی میرے پاس ہے الحمدللہ. اچھا, وہ کیا ہے؟ الٹرنیٹ پش اپس کا ریکارڈ ہے. آپ نے ایک مرتبہ سیدھے ہاتھ پہ پش اپ لگانا ہے, اور جو دوسرا پش اپ آپ کا لگے گا وہ آپ کے الٹے ہاتھ پہ پش اپ لگے گا. مطلب الٹرنیٹ ہوگا, سیدھے ہاتھ سے الٹے ہاتھ سے. وہ آپ مائک کے ساتھ ابھی کر کے دکھا سکتے ہیں؟ جی میں کر کے دکھائیے. اوہو ہو, جذباتی نہیں ہونا ہم نے, پھر ختم بھی کرنا ہے 10 سیکنڈ میں. چلیں جی. جی جی بالکل. اوہ اچھا, یہ کتنا کر سکتے ہیں؟ یہ 75 کا پاکستان کے پاس ہے الحمدللہ. اس کو میں نے پاکستان کے لیے حاصل کیا ہے. ایکسلنٹ, کلیپ ہو جائے جی. یہ تو گھروں میں بیٹھ کے آپ پاس سے, آپ کے ابو تو سپر ہیرو ہیں ایونجرز کے. کیسا لگتا ہے بتائیں؟ اچھا. کتنا اچھا لگتا ہے. ادھر آئیں جانی, ادھر آ جائیں, ادھر آئیں, خالہ کے پاس ادھر آ جائیں. اچھا جی بتائیں کیسا لگتا ہے؟ اچھا. کتنا اچھا لگتا ہے؟ بہت. آپ کو پتہ ہے آپ کے ابو تو سٹار ہیں. پتہ ہے. اچھا اب تھوڑا اونچا بولو. مجھے بتاؤ آپ نے کیا کیا, آپ نے جو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ بنایا, کیا بنایا بتائیں؟ گینی کا ریکارڈ بنایا. کیا بنایا؟
अच्छा कैसा लगा रिकॉर्ड बना के, छोड़ो बाकी चीज़ें। अच्छा। अच्छा तो जब आपको वो तस्वीर आपकी आई किताब में दिखाई, अरशद भाई जरा जिस पेज पे आपकी है भी तस्वीर, अगर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में। गिनीज बुक में इनकी रिकॉर्ड अभी तक नहीं आए। अच्छा ओके, लेकिन इनके जो सर्टिफिकेट है वो मैं आपको ये दिखा देता हूँ। दिखाइएगा, बस लेके आए जल्दी से अपना सर्टिफिकेट दिखाएं बेटा, थोड़ा सा मगरूर होए भाई, आप गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आया आपका नाम, दिखाएं इधर। अच्छा जी अब बताएं कैसा लगता है ये सर्टिफिकेट पकड़ के? बहुत अच्छा। हाँ, घर वाले खुश हुए बहुत और आपके स्कूल वाले खुश हुए? बहुत कितना खुश हुए? बहुत ज़्यादा। कितना, इतना कि इतना? इतना। इतना। ऑटोग्राफ लिया किसी ने कि नहीं जी सबसे पहले तो मैंने ऑटोग्राफ लिया? लिया तो आपने खाला को भी देना है, आपने अभी तक सुंदस खाला को तो एक ऑटोग्राफ नहीं दिया। अच्छा क्या बासित मुझे एक बात बताएं, आप डेमोन्स्ट्रेट करके ये दिखा सकते हैं? जी जी जरा आए जी, आ जाए भाई खवातीन हज़रात, थोड़ा सा जरा बासित को फॉर्म में लेके आते हैं। चले भाई अब जरा आपने अरशद भाई साथ साथ बोलते जाना है ताकि। मैं करवाऊँ साथ? हाँ हाँ करवाइए ना, आप बोलते जाएं ताकि हम देखते जाएं, मुझे तो इतना आइडिया नहीं है कि क्या। चलें ये आप करके लगा के दिखाएं आंटी को, शाबाश। अच्छा जी अब्दुल पाँव खोल बासित, लेंगे थोड़े से। इनका क्लोजअप दिखाइए, अब्दुल बासित का ये वो ओह ओह कुछ नहीं Good, होता, शाबाश। एक्सेलेंट। ये आ जाओ। एक मिनट में कितना ये है? 30 सेकंड में है और ये 36 का रिकॉर्ड है पाकिस्तान के पास। अब्दुल बासित करंट रिकॉर्ड होल्डर है। बासित खड़े होना जानिए एक सेकंड जरा। खवातीन हज़रात ये मैं आपको ज़रूर बता दूं, आप लोग घरों में भी अगर करें, किताब को सिर्फ स्टेबल करके रखना ही बहुत बड़ी बात है, और उसके साथ पुशअप्स करना अप एंड डाउन, दैट इज़ वेरी वेरी। आप खड़े सिर्फ किताब को रख के दिखाइएगा, सिर्फ किताब को रखना है, शाबाश। वेरी गुड। ये देखिए जरा इसका क्लोजअप दिखाइए, एक्सेलेंट। और एक पुशअप करके दिखाइएगा, ये देखें, ये वेरी, लुक एट हिज कॉन्फिडेंस, लुक एट द पोस्चर। क्योंकि जब आप किताब को मिसाल के तौर पे इस तरह रखेंगे तो ये वैसे ही डोलना शुरू हो जाएगी। ये मेरे लिए तो मुश्किल होगा, ये इस तरह अगर मैं करूंगी तो देखिए ये गिरने वाली है, और मेरी जो बॉडी लैंग्वेज है उसमें भी वो कॉन्फिडेंस नहीं होगा। हैट्स ऑफ जी, हैट्स ऑफ, आ जाइएगा, क्लैप हो जाए। एक्सेलेंट जी, वेरी गुड। असद भाई कैसा लग रहा है ये अचीवमेंट सुन के? बहुत अच्छा लगा जी। अब्दुल बासित 6 साल के हैं और इन्होंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, आप बताइए कैसा लगा असद भाई? बहुत अच्छा है जी, अल्लाह ताला इनको और ज़्यादा तरक्की अता फरमाए। आमीन आमीन। बहुत अच्छा है। असद भाई आप माशाल्लाह पिछले 25 साल से हारमोनियम बजा रहे हैं, ये शौक कहाँ से, ये शऊर कहाँ से बेदार हुआ? बस मैं सनराइज ब्लाइंड स्कूल में पढ़ता था, ठीक है, तो उधर ये म्यूज़िक का पीरियड होता था, ठीक है। तो वहाँ से मुझे ये शौक़ पड़ा। उसके बाद मैंने आला तालीम के लिए फिर अपने हमारे मुल्क के बड़े मशहूर म्यूज़िक डायरेक्टर थे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, अल्ताफ़ हुसैन ताफ़ो साहब, ओके, उनके भाई नसार हुसैन बाग साहब, उनसे मैंने फिर ये सीखा है। प्रोफेशनल तरबियत हासिल की। जी जी, अब मैं पाकिस्तान के काफ़ी इदारों में काम कर रहा हूँ और जॉब भी करता हूँ, इंफॉर्मेशन कल्चर एंड पंजाब आर्ट्स काउंसिल में। रेडियो पे भी काम कर चुका हूँ, हिम्मत वाले लोग प्रोग्राम, यूथ टाइम और पंजाबी बीट्स, पीटीवी के भी कर चुका हूँ, साढ़े नाल, मेला, अच्छा, सजरे फूल। जी जी, बिल्कुल सही। अल्लाह ताला ने आपको इस हुनर से नवाजा है और आप जो है एक उस्ताद होने की हैसियत से बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं, ये बड़ी उम्दा जी बात जी, मैं है। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी में भी उधर 11 से 2 बजे तक मेरा होता है टाइम बच्चों को वो उधर सिखाने का। एक्सेलेंट। असद भाई आपने मुझे भी हारमोनियम बजाना फिर सिखाना है, इसके बाद इंशाल्लाह ताला कोई मैं भी मसला नहीं, डोंट आपकी स्टूडेंट बनूंगी। मैं खवातीन हज़रात, मुझे कहा जा रहा है कि हमने खुदा हाफिज़ भी करना है अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को, असद भाई से एक धुन भी हमने सुननी है। आपका अरशद भाई शुक्रिया अदा करते हुए थैंक यू। कोई मैसेज देना चाहेंगे क्विकली उन लोगों को जो पैशन जिनमें बहुत है कुछ करने का? सबसे पहले मैं जो है ना सीएम पंजाब के लिए एक मैसेज देना चाहूँगा कि अब्दुल बासित जो है ये एक सेलिब्रिटी है, इसने बहुत अचीवमेंट हासिल की है और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उनसे कि इसको जो है ना सेलिब्रेट किया जाए सरकारी इदारों में इंशाल्लाह। और ख़ास तौर पे प्राइवेट इदारों में बुलाकर इसको सेलिब्रेट किया बिल्कुल सही, ही इज अ स्टार माशाल्लाह से। जीते रहिए बासित, खुश रहिए। थैंक यू सो मच अरशद भाई, आपका भी शुक्रिया। असद भाई का हम शुक्रिया ज़रूर अदा करेंगे, लेकिन इनसे धुन सुनेंगे और उसके बाद ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के बाद फिर डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी। असद भाई क्या ट्रिब्यूट पेश करें, कौन सी धुन सुना रहे हैं? जी मैं ये पंजाबी है, लट्ठे की चादर उत्ते सलेटी रंग। शुरू कीजिए, बिस्मिल्लाह।
ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजबीन हमारे साथ मौजूद हैं और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के मालिक और मुस्कुरा रहे हैं भाई। लेफ अब कोट भी ठीक किया है, ये कैसी बात है, अभी नाम लिया नहीं और पहले कोट सही करना शुरू हो गए। इनको बहुत खूबसूरत आवाज़ से अल्लाह ताला ने नवाजा है। आप इनको पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे भी देखते रहते हैं। आज हमने सोचा कि इस प्रोग्राम में भी बुलाया जाए और इनकी परफॉर्मेंसेस को सुना भी जाए और देखा भी जाए। शुजा एहसान हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। बेचैन हो रहे थे ना, तो मैंने कहा डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा को वेलकम करते हैं, इनका तारुफ बाद में करा दें, आप बैठ जाएं पीछे तसल्ली से। ओके। हाँ, इतनी भी तसल्ली से नहीं, जरा थोड़ा, हाँ बस सही। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, आप ठीक हैं? नहीं, मैंने कहा मैं भी कोट ठीक कर रही हूँ आज का ये टेम्परेमेंट। वालेकुम तो अस्सलाम। मैं क्या करूं फिर, मुझे समझ नहीं ना, जब पोस्चर की आती है आपको मेरा पता कैसे ही। हो? अल्लाह का शुक्र ठीक दो। ठाक हो माशाल्लाह, लवली सिंगर और हमारी शेफ इतनी अच्छी चीज़ें बना रही हैं आज, और आज तो मेरी एक मनपसंद चीज़ बना रही हैं है ना वो डिटॉक्स वाटर, बताएं ना हाय प्लीज। हाय हाय हाय। बताएं शेफ जी, कांजी के बारे में बात हो रही है ना? बिल्कुल ऐसे ही है। तो ब्लैक गाजरें आजकल मिलती हैं जनाब, ब्लैक गाजरें, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द रेड वंस। और सुंदर, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट नोन प्रोबायोटिक ड्रिंक्स इन द वर्ल्ड। ओके डॉक्टर साहब, मैं माजरत कता कलामी की माफ़ी, आप अपना माइक ज़रा ठीक कर लें, तब तक मैं ज़रा माजबीन से पूछ लूँ। माजबीन रेसिपी क्या है इसकी, ये बताइएगा। बहुत आसान है। काली गाजर आपने 1 किलो ली, उसके बाद उसको अच्छा सा पील किया, वॉश करके उसको फ्राइज़ की तरह कट कर लिया और किसी जार में, शीशे का जार होना चाहिए आपके पास, उसमें हम डालेंगे और उसमें बहुत खुला पानी शामिल करेंगे। उसके बाद इसमें हम मस्टर्ड सीड्स जो हैं वो ऐड करेंगे, थोड़ा कूट के डाल दें, और काला नमक या दूसरा नमक आप इसमें यूज़ करेंगे तो वो डाल के आपने 3 दिन के लिए इसको कवर करके रख देना है। चौथे दिन ये आपकी तैयार होगी। और ये कितना अरसा चल सकती है? जैसे फालसे का जूस होता है तो उस तरह ये चल सकता है कुछ अरसा के नहीं? ये लॉन्ग टाइम के लिए ये है कि आप जितनी निकालेंगे उसमें 1 जग अगर निकाला है आपने तो 1 जग पानी का और ऐड कर दें, वो आपकी और बन जाएगी। मगर ये है कि 15-20 दिन तक इसको चलाएं, उसके बाद नई और बना लें। जी डॉक्टर साहिबा। अच्छा, कांजी इज वन ऑफ द मोस्ट वर्ल्ड ओवर नोन ड्रिंक्स। आपने कंबूचा का नाम सुना होगा। कंबूचा तो हमारे मुल्क में नहीं बनता, लेकिन कांजी सब कॉन्टिनेंट की सबसे बड़ी प्रोबायोटिक ड्रिंक है और ये हाजमे के लिए बहुत अच्छी है और पूरी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम की क्लेंजिंग में काम आती है। मैं आपको एक बात बताऊं, जिन लोगों का मैं वेट लूज करा रही होती हूँ इन दिनों में मैं उनको कांजी भी सजेस्ट करती हूँ। ठीक है। और ना सिर्फ ये आपके बैक्टीरिया को बैलेंस में लेके आता है, बल्कि आपकी टोटल लिवर हेल्थ, आपकी एलिमेंट्री हेल्थ और आपकी किडनीज पे भी प्रेशर हटाता है। सो दिस इज सच अ ग्रेट ड्रिंक। पहली बात, काली गाजरें, हम काली गाजरें कह रही हैं जो आज ही के सीजन में मिलेंगी, तकरीबन 1-2 महीने मिलेंगी, उसके बाद खत्म, बिल्कुल खलास। ठीक है। और वो हर एक के पास नहीं मिलती, यू हैव टू गो आस्क सर्टेन पीपल के जी काली गाजरें हमें ऑर्डर पे मंगवा दें या ले आएं। Agreed. नंबर 1। नंबर 2, इसके अंदर डलती है वो जो अभी मस्टर्ड सीड्स की बात कर रहे हैं, जिसको हम राई बोलते हैं। ठीक है। आपको पता है कि वो अचारों में, अगेन अचार भी प्रोबायोटिक फर्मेंटेड ड्रिंक्स होती हैं, उसमें भी यूज होता है। सो दिस गिव्स द रियल थिंग टू इट। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर है वो काला नमक ना डालें, वो नॉर्मल थोड़ा सा नमक डाल दें। और इसको सुंदर जो 3 दिन कह रही है ना उसमें रखना है शीशे के मर्तबान में, हाँ। वो अपने सनलाइट में रखना है। हाँ, मैं यही covered। पूछने लगी थी। हाँ, yes। वो सनलाइट से अपनी डीएक्टिवेटेड वाटर बनता है। और आज हमने विटामिन डी के ऊपर ही बात करनी है, तो वो वहां पे रखें और उसके बाद फिर अंदर ले आए, फिर देन इट्स रेडी। क्योंकि धूप तो अब निकलना शुरू हो गई हाँ, है, हाँ, तो अब वो वाली बात नहीं। शुजा, वैसे कैसा लग रहा है मौसम में चेंज आया है तो? बहुत मजा आ रहा है, शुक्र है कि कहीं धूप की शक्ल देखी हमने। है ना? और अब तो बसंत भी हम सेलिब्रेट इंशाल्लाह जी ताला इंशाल्लाह, खैर खैरियत से बिल्कुल करेंगे। बहुत अच्छा फेस्टिवल हो रहा है वो तो। है ना? उसके हिसाब से तो आपके कॉन्सर्ट्स वगैरह भी होंगे, जी परफॉर्मेंसेस। बिल्कुल बिल्कुल, इधर लाहौर में ही है ज्यादा। ऐसा ही भाई, जिंदा दिलाने लाहौर में है। दैट्स अ वेरी, बहुत खुशाइन बात है। अच्छा जी, ना आज का टॉपिक तो खैर जो हमने डिस्कस किया वो भी है विटामिन डी। डॉक्टर साहब, अच्छा जी, विटामिन डी की डिफिशिएंसी इसको कहते हैं कि जी जब हम विटामिन डी के बारे में बात करते हैं लोग समझते हैं इट्स अ माइनर इशू, छोटा सा प्रॉब्लम है जी, विटामिन डी ताड़ा लो हो गया, मगर ये बहुत बड़ा ओवरलुक्ड प्रॉब्लम है हमारे रीजन का। अच्छा, अब चूंकि वेस्ट में सूरज इतना नहीं निकलता, सर्दियाँ इतनी होती हैं, तो लोग वहाँ पे वाकई विटामिन डी लेवल्स पे ध्यान देते हैं। उन लोग कहते हैं यार हमारे पास तो वाफरी सूरज है, हमें क्या प्रॉब्लम है, हमें कौन सी विटामिन डी होगी। येट सुंदर, हियर दिस वन, ये बात गौर से सुने। 2022 में जो स्टैट्स आए हैं पाकिस्तान के बारे में, 74% ऑफ द पॉपुलेशन
does not have good or low vitamin D levels. रियली 70% से ज्यादा आबादी 70 से जायद, which is approximately 75 अगर आप कर लो तो तकरीबन, पीछे रह गया 25. हाँ, वो तो ठीक है. अच्छा, अब ये नोन केसेस हैं, अब बाकी मुझे नहीं पता अनरजिस्टर्ड कौन से. Agreed. अच्छा, अब विटामिन डी जो है इसको विटामिन से उठा के दे आर नाउ टर्निंग इट इनटू हार्मोन. क्यों भाई? विटामिन तो होता है कि जी थोड़ी बहुत चीज़ें मरम्मत की, अच्छा वो विटामिन की कमी हो गई, आप लो फील करते हैं. इसका पूरा हार्मोनल मैकेनिज्म है. अच्छा, सबसे पहली बात ये है कि ये इम्यूनिटी के ऊपर एक्ट करती है. आपके और मेरे अक्सर डिस्कशन में बात होती है कि इम्यूनिटी लो हो गई जी, सुपर फ्लू हो गया, इम्यूनिटी लो हो गई जी, आपको ये हो गया. इम्यूनिटी को ब्रिंग अप करने में विटामिन डी का बहुत बहुत बड़ा रोल है. इसलिए हमारे जो बड़े आबाओ अजदाद थे वो कहा करते थे कि सर्दियां आ गई हैं, चलो बाहर बैठो, बाहर बैठ के किन्नुओं का रस पियो और किन्नू वगैरह खाओ. वो रिवाज हमारे अंदर बिल्कुल खत्म हो गया. हम लोग बिल्कुल हाउसवाइफ स्पेशली अंदर ही जो है वो बच्चे जो हैं वो आउटडोर एक्टिविटीज खत्म हो गए हैं, कोई क्रिकेट नहीं, कोई कुछ नहीं. तो इसलिए विटामिन डी हमारी बड़ी कम हो गई. और सबसे बड़ी चीज ब्रेन फंक्शन. अब विटामिन डी विटामिन है भाई, ब्रेन फंक्शन पे डायरेक्टली एक्ट कर रहा है. वो बच्चे जो स्लो परफॉर्मेंस करते हैं, वो खवातीन और मर्द हजरात जो सुबह उठते हैं जिनके सुबह ब्रेन फॉग हुई होती है. ब्रेन फॉग होता है कि आप फील नहीं कर रहे होते, आप नहीं फील कर रहे होते, आपकी नींद पूरी हुई है लेकिन आपकी हड्डियों में भी दर्द हो रही है और आपको ब्रेन फॉग भी है. नंबर 3 चीज़ जो है हार्ट हेल्थ. हार्ट हेल्थ के ऊपर बहुत इसके ऊपर काम हो रहा है कि विटामिन डी आपको हार्ट अटैक से बचा सकती है. और फिर उसके बाद है बोन स्ट्रेंथ की, तो हम अक्सर बात करते हैं विटामिन डी इज ऑलवेज लिंक्ड विद बोन स्ट्रेंथ. ये 3-4 चीजें तो हमें पता ही नहीं थी. बिल्कुल सही. बालों का गिरना विटामिन डी के साथ, एक्नी हो गई, विटामिन डी की कमी हो गई. और सबसे ज्यादा विटामिन डी के दर्दों का जो अटैक होता है, लोअर बैक पेन जो होती है, वो इट इज नोन कि वो होती है विटामिन डी लेवल्स के लो होने बिल्कुल से. ठीक. इसके अलावा आपकी हर वक्त वो एक पंजाबी की मिसाल है जी, दिग्गे टट्ठे रहना. इट मींस दैट यू ऑलवेज फील डाउन, लथार्जिक, सुस्तपुना, एग्जैक्टली. हाँ, सुस्ती रहना, सुस्ती चढ़ी रहती है आपको और आपका दिल नहीं चाहता कुछ करने का. और ये चीज जो है ना, ये विटामिन डी से जोड़ों में दर्द, कोहनियों के जोड़ों में दर्द, गर्दन में दर्द, ये तमाम दर्द जो है ये इससे आ सकते हैं विटामिन डी के लोअर लेवल से. बिल्कुल और सही. एक और चीज, डिप्रेशन. डिप्रेशन कैन बी ट्रीटेड. द न्यू रूल इज प्रोबायोटिक, मैग्नीशियम, विटामिन डी. ये 3 चीजें माइल्ड टू मॉडरेट डिप्रेशन को कम करने में मदद करती हैं. ये प्रोबायोटिक जो हम बात करें, ये कांजी भी हो सकती है. बिल्कुल ठीक. कि आप वो कांजी लें या सुबह के वक्त दही खाएं और अपनी प्रोबायोटिक पूरी करें. विटामिन डी आप सन से लें और बाकी आपकी रहेगी मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट वगैरह डिफरेंट मैग्नीशियम के वो आए हैं, वो आप ले लें. बिल्कुल. शजात, देखिए गांव देहात में मैं अभी भी मैं फैसिनेट करती हूँ जिंदगी कि देखें खुले देहात होते हैं, खुली फसलें होती हैं, धूप आ रही होती है, बच्चे खेल रहे होते हैं और उधर माशाल्लाह बच्चों की कुव्वत मुदाफियत भी ज्यादा होती है. ऐसे ही एक्टिव होते हैं बच्चे एज कम्पेयर टू जो हमारे सिटीज़ में. मैम ने जिस तरह कहा है बिल्कुल ऐसे ही है कि वो एक्टिविटीज़ हमारी आउटडोर वो ख़त्म हो गई हैं. टिपिकल जो चीज़ें थी वो भी सारी ख़त्म होती जा रही हैं. हमारी जो कल्चरल चीज़ें थी, ऐसा ही है जिस तरह ये कह रही धूप में बैठने, कुछ भी ऐसा हमने पे वो बचपन में किया हुआ है. ऐसा ही है. अब वाले बच्चे जो हैं वो मोबाइल फोन्स में ज़्यादा एप्स पे या जी, वो जी. ऑनलाइन गेम्स के अंदर ही वो मसरूफ ज़्यादा होते वो प्रेफर करते हैं. वो उधर बाहर नहीं जाते. हैं. और जो बच्चे अब भी आउटडोर एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं, मैंने उन बच्चों का कॉन्फिडेंस लेवल ही कुछ और देखा है एज कम्पेयर टू जो इंडोर. अच्छा जी डॉक्टर साहब बताओ, अब इसका हल क्या है? विटामिन डी को हम खाने की कौन से जरिए से या सनलाइट ही है सिर्फ जो एक इसका हल अच्छा, है? एक तो सबसे पहले ये जो ऑर्गन मीट्स होते हैं, कलेजी वगैरह का इस्तेमाल ये करें, भून लें उसको. फिर अंडों का इस्तेमाल, अंडों के अंदर होती है जितनी डेयरी प्रोडक्ट्स होती हैं, जिसमें चीज़ हो गया, कॉटेज चीज़ हो गया, पनीर वगैरह, लोग पालक पनीर वगैरह भी बनाते हैं, जो लोग नहीं खा सकते वो लोग ये इस्तेमाल करें. और इसके अलावा सूरज में बैठें, तकरीबन 20 से 40 मिनट तक सूरज के मैक्सिमम टाइम पे बैठना. और फिर उस वक्त कोशिश करें कि आपके ये ऊपर हो थोड़े से बाजू या टांगे भी इस इधर थोड़ी ऊपर हो, एक्सपोज्ड एरियाज हो, तो वो करेंगे. अच्छा, अब सुन दो, उसमें ये मसला आ रहा है कि UV2 जो रेज हैं वो ऑब्सक्योर्ड हैं क्योंकि ओजोन लेयर की वजह से. तो इसलिए हमें सप्लीमेंटल विटामिन डी भी लेनी चाहिए. मैं इसी तरफ और सप्लीमेंटल विटामिन डी जो है उसकी तकरीबन 600 की करीब रोज की जो है वो मिकदार लेनी चाहिए. तो ये टैबलेट्स की सूरत में आती, क्योंकि डॉक्टर साहब सॉरी मैं इंटरप्ट करते हुए इसका टीका भी तो मिलता है ना, जिसको तोड़ के पी लेते हैं. आप वो टीका लगवा भी सकते हैं
آپ وہ ٹیکا توڑ کے بھی پی سکتے ہیں، لیکن اب فارمولیشنز آ گئی ہیں گولیوں کی صورت میں، جن کا ابھی میں نام نہیں لے سکتی، جو ہم مریضوں کو دے رہے ہیں، وہ آ گئی ہیں کہ آپ ان کو ونس اے منتھ لے لیں. اور جن لوگوں کو بہت کمی ہوتی ہے ان کو روز کی بھی 600 والی جو ہے وہ گولی دیتے ہیں ود K3. K3 ایک اور چیز ہے جس کے ساتھ وٹامن ڈی جو ہے وہ کام آتی ہے. کیلشیم، ڈی، وٹامن ڈی اور K3 یہ چیزیں ایسی ہیں، وہ مرکب ہیں جو کہ آپ کے جسم کے اندر بہتری پیدا کرتے ہیں. اسی لیے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگین ورڈ آف کوشن، یہ لوگ بہت کہہ رہے ہیں کہ وٹامن ڈی لو پھکی جا رہے ہیں، لیکن ہائپر وائٹامنوسس بھی ہوتا ہے. یہ فیٹ سoluble وائٹامن ہے، یہ جا کے فیٹ سیلز میں ڈپازٹ ہو جاتی ہے، اور اگر آپ زیادہ کھائیں گے تو یہ جا کے آپ کے لیے مضر صحت ہو سکتی ہے. بالکل صحیح، تو اوور ڈوز نہیں کرنی. اس لیے بلڈ ٹیسٹ کرا کے اس کے لیولز دیکھ کے کہ آپٹیمل ہے یا سب آپٹیمل ہے تو پھر آپ نے اس طریقے سے. بالکل صحیح. اب بچے جو ہیں چھوٹے بچوں کو، تاکہ ان میں وٹامن ڈی کی یا وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی نہ ہو، ان کو ٹیبلٹ آپ ریکمینڈ، بہت سارے بچے جو ہیں، میری بیٹی ٹیبلٹ کا اوائڈ کرتی ہے، تو سرپ کی فارم میں، سرپ میں فارم میں بالکل آپ دے سکتے ہیں، اور بالکل باہر کھیلنے کے اوپر توجہ دیں. اور اس کے علاوہ انڈے وغیرہ تو بچے آج کل لے سکتے ہیں نا، سردیاں ہیں عموماً لوگ کہتے ہیں کہ بچے انڈے، بچے کھا لیں، اللہ کرے کھائیں تو مزہ ہے. اس کا طریقہ ہے نا بنانے کا، آپ میکرونی وچ چیز کے ساتھ دیں، آپ انڈوں کی ڈفرینٹ فارمز کر دیں کہ ان کو سمجھ ہی نہ آئے کہ جی یہ انڈا ہے. شجاعت، آپ کو یاد ہے بچپن میں ہماری جرت ہوتی تھی کہ اماں کچھ دیں تو ہم ختم نہ کریں؟ ہائے ایسی بالکل. آپ کو کوئی یاد ہے بچپن میں ایسی ڈانٹ پڑی ہو یا کوئی بہت بار. ہم آپ کو کیا بتائیں، آپ کی والی بات کہ ہم ڈرتے بہت تھے اپنے بڑوں سے، جو انہوں نے کہہ دیا وہ ہمیں کرنا ہی پڑتا تھا. اور اسپیشلی کھانے کے اوپر تو بہت دھیان دیتے تھے. پیرنٹس ہو گئے ہمارے، جتنے چچا تایا وغیرہ، پھپھو، یہ لوگ بھی ہمارے اتنے ہی کیئر کرتے تھے تب. اور ناشتے میں کیا ملتا تھا؟ ایک اداس انڈا صبح مجھے ملا کرتا تھا اکیلی پیالی میں. میں امی کو کہتی، پراٹھے کے ساتھ ہوتا تھا. نہیں، میں پراٹھے نہیں، وہ اکیلا پیالی میں ہوتا تھا. میں امی کو کہتی تھی اس کا کیا مقصد ہے؟ کہتی تھی چپ کر کے کھا لو. میں کہتی تھی اتنا اداس ہی اکیلا پیالی میں. اس لیے یہ جا کے اس کو لطیفے سناتی تھی، پھر وہ بیچارہ نان اداس ہوتا تھا. حد ہو گئی یار، انڈا کیسے اداس ہو سکتا ہے اکیلا؟ اتنی سی آپ دیکھیں نا، اتنی چھوٹی سی پیالی میں ایک اکیلا انڈا پڑا ہے بھائی، ساتھ کچھ چیز ہو، اتنا اداسی سی ہوتی تھی، بس کھا لیا جاتا تھا، جرت نہیں ہوتی تھی کہ اکیلا تھا نا اس لیے اداس. ہاں، لیکن ڈاکٹر صاحبہ وہ کیا وقت تھا بھائی، کہ آپ آنیسٹلی کیا ٹائم تھا. اور I must tell you کہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ میاں سب کو صحت سے نوازیں، ہر نعمت سے نوازیں. اگر ہم بیٹر فیل کرتے ہیں، وی آر مچ بیٹر جنریشن کمپیئر ٹو ہمارے سے جو کم والی جنریشن ہے. بیچاروں کے گٹوں میں درد، گوڈوں میں حیران رہ جاتی ہوں. میں کہتی ہوں بھائی یہ 50 سال کا پرابلم اب 25 سال پہ کیوں آ گئے ہوئی ہے لے کے؟ ٹھیک ہے نا. تو اچھا امپورٹنٹ بات، ایکسکیوز می، جو ویمن ہیں ان میں بون لاس ہو سکتا ہے، آسٹیوپروسس ہو سکتا ہے، اور پریگننسی کی کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. جو بچے ہیں ان کے اندر قد کا بڑھنا بند ہو جا سکتا ہے، اور اس کے اندر رکٹس ہو سکتی ہیں. ہم نے رکٹس پہ ایک پورا پروگرام کیا تھا، یاد ہے، ہڈیوں کا ٹیڑھا ہو جانا. اور اس کے بعد جو ایلڈرلی ہیں، جو زیادہ ایج کے افراد ہیں، ان میں گرنے سے فریکچرز اور پور مسل کنٹرول ہے، یعنی کہ ہاتھوں کا کانپنا، صحیح طریقے سے کانسنٹریٹ نہ کرنا، برین کا کانسنٹریٹ نہ کرنا. سو وائٹامن ڈی جو ہے وہ آپ کو کر سکتی ہے. اس کے علاوہ ایگز یولک، فش، فورٹیفائڈ ملک، وہ ہم نے ابھی بات کر لی. سپلیمنٹس وغیرہ بھی کر سکتے ہیں. وٹامن ڈی جو ہے نا، اس کو اب ہم ٹپ آف دا ڈے کی طرف بھی آتے ہیں کہ ٹپ آف دا ڈے یہ ہے کہ آپ وٹامن ڈی ضرور لیں سن لائٹ میں بیٹھ کے، جو ابھی تھوڑی بہت نکل رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ اپنے پمکن سیڈز اور اس کے ساتھ جو چیا سیڈز اور یہ ساری اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کو ساتھ رکھیں. ٹھیک ہے، پمکن کو اردو میں کدو کہیں گے، کدو کا بیج، کدو، یا 4 مغز کی بات کر لیتے ہیں. آپ ایک مرکب بنائیں جن میں آپ 4 مغز لیں، بادام لیں، اس کے اندر آپ وہ جو چنے ہوتے ہیں، یہ میں سستے والے بتا رہی ہوں کیونکہ کیشو نٹس نہیں میں کہہ رہی، چلغوزے میں نہیں کہہ رہی، ضرورت نہیں ہے. آپ اس کے اندر ایگزیکٹلی آپ اس کے اندر تھوڑی سی کشمش ڈالیں اور چنے لیں اور چنوں کو پیس کے، اور یہ سارا آپ ایک پاؤڈر بنا لیں. یہ پاؤڈر آپ صبح کے وقت یا شام کے وقت بچوں کو دودھ کے ساتھ لیں. دودھ کے ساتھ نہیں لے رہے، پانی کے ساتھ دیں. سو دس از گوئنگ ٹو پرووائڈ یو وتھ سم نیوٹریئنٹس کمپیئر ٹو جو ہم غذا کھا رہے ہیں، جو کہ معذرت کے ساتھ بہت سے گھروں میں بہت پھوکی غذا ہے. خواتین ذات، آپ کو میں بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں، میں نے بہت عرصے سے جنک فوڈ چھوڑ دیا ہے. اور آپ یقین جانیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں ہفتے میں ایک دن
تو کھا لیتی ہوں, اور میں نے اگر باہر جانا ہو فرینڈس کے ساتھ یا کوئی دعوت وغیرہ ہو تو وہ تو کھانا تو الگ بات ہے, لیکن ریگولر بیسس پہ نہیں. آپ یقین جانیں اب جب میں ٹیسٹ کرتی ہوں نا کوئی بھی جنک فوڈ تو مجھے یقین ہی نہیں آتا کہ یہ میں کھایا کرتی تھی ایک دور میں. وہ اتنی آپ کی باڈی کو عادت ہو جاتی ہے گھر کی صاف غذا کھانے کی کہ آپ کا دل ہی نہیں کرے گا. اور یقین جانیں یہ اگر آپ عادت بنا لیں گے, ایک دفعہ آپ نے اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے, اور وہ جب ریزلٹس آنا شروع ہوتے ہیں دین miracles happen. اچھا یو آر این ایگزامپل آف آج جو ہر ڈاکٹر بات کر رہا ہے, ہر میٹابولک ڈیزیز کا ڈاکٹر, ہر ہم جیسا ڈاکٹر بات کر رہا ہے لائف سٹائل چینج. Agreed. سندس نے وزن تو لوز کیا ود جم, ود ایکسرسائز, ود لیونگ کافی, لاٹس آف ہربل ٹی اینڈ ایوری تھنگ. شی واز ویری اسٹیڈ فاسٹ آن دیٹ ون. لیکن پھر مینٹین رکھنا بالکل اس کو ایک بڑے ویگرس لیولس پہ. آئی واز سینگ کہ آپ کی ویڈیو میں نے دیکھی تھی ورک آؤٹ ان دا جم, یو ور ڈوئنگ تھنگس جو کہ اب مشکل ہے, میرے خیال میں آپ 3-4 سال پہلے نہیں وہ کر پا رہے تھے, ٹھیک ہے نا. سو آپ 10-15 سال پیچھے چلے گئے اپنے مسل اسٹرینتھ میں کمپیئر ٹو جو آپ پہلے تھے. تو ناظرین کو پلیز ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں, لائف اسٹائل چینج مینز واٹ ایور یو ڈو ہیلدی, نائس, پازیٹیو, کنٹینیو اٹ تھرو آؤٹ لائف. بالکل سسٹین کر کے. خواتین حضرات, میں جتنی بھی لڑکیاں میرے سے موٹیویشن لینے کے لیے آتی ہیں یا کاؤنسلنگ لینے کے لیے آتی ہیں, میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ موٹیویشن پرسسٹنسی کے ساتھ آپ کو رکھنی چاہیے. اچھا جی, ڈاکٹر صاحبہ کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. تھینک یو سو مچ. اور گانا, ہاں بھائی گانا, بالکل گانا کر لیں کہ نہیں, الیاس بھائی کی اجازت اگر ہوگی پینل سے. چلے جی گانے کی طرف بڑھیں گے, اور اس کے بعد بریک, اور بریک کے بعد بہت ساری باتیں. آ جائے گا بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ. الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. پروگرام کے آغاز سے شیف ماجبین ہمارے ساتھ موجود ہے. ماجبین آپ کرتی رہیں کام, ایک دم سے ڈر کیوں جاتی ہیں؟ ہاں نہیں بالکل ڈنڈے کی تو کوئی بات ہی نہیں. یہ بات ویری گڈ, آپ بنائیں, کیونکہ اگلے پروگرام اگلے سیگمنٹ کے اندر جو مہمان شخصیت آ رہے ہیں پھر ان کے ساتھ مل کے آپ کے سیگمنٹ میں ہم آئیں گے. اور پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ شجا بھی موجود ہیں. شجا احسان جو ہیں بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک, اینڈ امیزنگ پرفارمنس. جیتے رہیے, خوش رہیے. اچھا جی, بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے ایک ایسا سیگمنٹ جس کو ہم نے سٹارٹ کیا آپ کی پسندیدگی کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ بالخصوص ہم اپنے گھر کو اور گھر کے ڈیکور کو کیسے بہتر انداز سے پیش کر سکتے ہیں, اپنے گھر کو کیسے سجا سکتے ہیں. اور گھر کو جو سجانا ہوتا ہے نا, ہر شخص کا, چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, تمام افراد کا ایک خواب ہوتا ہے کہ ان کا گھر سب سے بہترین لگے, اور کیسے ایک وارمتھ اور ایک اپنائیت اور محبت کا احساس ہو سکے. تو یہ تمام باتیں جی میں نہیں بتاؤں گی, ہمارے ساتھ مدیہ موجود ہیں جو انٹیریئر ڈیزائنر ہیں. شی از اے ویل نون آرکیٹیکٹ ایز ویل, اور یہ اس سیگمنٹ کی انچارج ہیں. تو میری کوئی جرت نہیں ہے کہ اس سیگمنٹ پہ میں بولوں, ہاں لیکن مدیہ راحیل کا میں تعارف ضرور کراؤں گی. السلام علیکم. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ, ہاؤ آر یو؟ اللہ کا شکر. مدیہ, آج ہم پھر اب ایسے ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں کہ اپنے, اور جو سب سے عمدہ بات ہے کہ اپنے گھر میں ہی جو چیزیں موجود ہیں ان کو کیسے بہتر انداز سے پیش کیا جا سکتا ہے تاکہ گھر اور زیادہ خوبصورت لگے. ایگزیکٹلی. سو فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ, ہمیں اتنا اچھا رسپانس مل رہا ہے. سو آج کے لیے ہم نے سوچا کہ ہم اپنے گھر کو ایک لگژوریس فیل کیسے دے سکتے ہیں وہ ہم آپ کو بتائیں گے. سو آئی ول گیو یو اے فیو ٹپس ٹوڈے کہ آپ اپنی نارمل چیزوں کو ہی تھوڑا سا ری ارینج کرتے ہوئے, کچھ ان کو بیلنس کریٹ کرتے ہوئے کس طرح سے اپنی چیزوں میں ایک لگژری اور ایک ایکسپینسو لک کا فیلنگ لا سکتے ہیں ہم گھر میں. سو مائی فرسٹ ٹپ وڈ بی کہ ہم سب سے پہلے ویژولی اپنی اسپیس کو بیلنس کریں. بائی دیٹ آئی مین کہ ہر چیز ہر جگہ پر بھری ہوئی نہیں ہونی چاہیے. لیس از آلویز ایکسپینسو, اٹ از ناٹ چیپ, اٹ از ایکسپینسو. سو اپنی چیزوں کو اس طرح سے ہم ارینج کریں کہ ہمارا ہر جگہ ہر کونا فلڈ اپ نہ ہو. لیونگ اسپیس ایمپٹی, اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کی اسپیس میں بریدیبل انوائرمنٹ کریٹ ہو جاتا ہے, ایک کامنس کی فیلنگ آتی ہے اور اس سے لگژری فیلنگ آ جاتی ہے ہمیں.
ٹھیک ہے. اس کے بعد سیکنڈ تھنگ از آف کورس جس میں ہم نے لاسٹ ٹائم بھی بہت ڈیٹیل میں بات کی تھی, لائٹنگ کو ہمیشہ لیئرز میں یوز کریں. اگر کسی بھی لائٹ کی صرف ایک بلب ایک ٹیوب لائٹ کے اوپر اگر ہم ڈپینڈ نہ کریں اور ہم اپنے لیمپس ایڈ کریں, اپنی وارم لائٹ, اپنے ہڈن سورسز ایڈ کریں, وہ آپ کی اسپیس کو آٹومیٹیکلی جو ہے وہ ایک لگژوریس فیل دے دیتا ہے. ٹھیک ہے. دا تھرڈ ٹپ وڈ بی کہ ہم اپنی اسپیس کے اندر پرفیکٹ میچنگ اچیو کرنے کی کوشش نہ کریں. سم ٹائمز وٹ وی ڈو از کہ صوفہ ہے, چیئرز ہیں, ایوری تھنگ از لائک پرفیکٹلی میچنگ ان دیر. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی اسپیس تھوڑی سی بورنگ ہو جاتی ہے. سو ٹرائی ٹو ایکسپیریمنٹ کہ آپ کی چیزوں میں ایک کلر فیملی سیم رہے لیکن چیزوں کے اندر لیئرز اور ٹیکسچرز ایڈ ہوں. ہر چیز 100% میچ کرنے کی بجائے چیزوں کو کوآرڈینیشن کی طرف لے کر جانا ہے. بالکل صحیح. اور وہ کوآرڈینیشن ہم صرف اس طرح اچیو کر سکتے ہیں اگر ہم اپنے لیٹس سپوز وی ہیو اے بلیک صوفہ, تو اس کے اندر اگر ہم اپنے کوشنز کے اندر لیئرز کو کریٹ کریں, کچھ ٹیکسچرز ڈالیں, کچھ وولن فیبرکس آ جائیں. جیسے ہم اپہولسٹری کی بات کرتے ہیں تو وی ہیو ویلویٹ, وی ہیو سویڈ, اس کے اندر ہمارے پاس بہت سے وولن ٹیکسچرز ہیں. تو ان سب کو اگر آپ بہت بیلنس طریقے سے پلیس کرنا شروع کریں تو انسٹیڈ آف ایڈنگ ٹو مینی تھنگس آپ بہت اچھی اسپیس اچیو کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. مدیہ میں ضرور یہ بات کرتے ہوئے, جیسے یہ شجاع بھی اگری کریں گے یا ماجبین بھی, ایک ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں زیادہ تر ڈرائنگ روم میں ظاہری بات ہے لوگوں کا ایک ہوتا ہے رجحان جو گھر بنے ہوئے ہیں. اب تو لیونگ روم کو بھی لوگ استعمال کریں ڈرائنگ رومز کے لیے, اوپن اسپیس ہوتی ہے یا بیچ میں ایک وہ کمپارٹمنٹ کر دیتے ہیں, اس کو کھول دیں. گولڈن رنگ کا بہت استعمال ایک دور سے چلا آ رہا ہے کہ جی ڈرائنگ روم میں گولڈن رنگ کا ہی صوفہ ہونا چاہیے, گولڈ رنگ کے ہی وہ فانوس ہونے چاہیے. اس میتھ کے بارے میں آپ کیا کہیں گی اور اس کو کیسے چینج کیا جائے؟ دیکھیے گولڈن از سم تھنگ. ڈو یو اگری ود می؟ آئی ڈو اگری ود یو بیکاز یہ ہم بہت زیادہ چیز دیکھتے ہیں. دس از جب ڈرائنگ روم کی ایکچولی ہم فرنیچر سلیکشن کلائنٹس کے ساتھ بھی جب میں کر رہی ہوتی ہوں تو سب کی پریفرنس یہ ہوتی ہے کہ وہ بڑا فلیشی سا اور بڑا گولڈ اور چمکتا چمکتا سا نظر آنا چاہیے. دا اونلی پرابلم دیٹ ہیپنز از کہ اگر ہم اس گولڈن کو بیلنس آؤٹ نہ کریں. آپ گولڈن آبویسلی وہ ایک رچنس کا ایلیمنٹ اندر ایڈ کرتا ہے, لیکن اگر اس کے ساتھ آپ کی باقی سب چیزیں بھی بہت لاؤڈ ہیں تو وہ اس گولڈن کا بھی لک نہیں آتا ہے. سو گولڈن ضرور یوز کریں. گولڈن میں بھی وی ہیو اے لاٹ آف آپشنز. جیسے آپ براس میں جائیں تو ہمیں بڑی شائنی گولڈ آپشنز مل جاتی ہے. ہم لیفنگ میں جائیں تو بڑی میوٹیڈ سی اچھی سی ٹون اس میں آ جائے گی. اینڈ دین یو کین گو فار برشڈ گولڈس. ہم اس کے اندر جو ہے وہ ٹین گولڈ میں, ڈل گولڈس میں جا سکتے ہیں. بٹ ایز لانگ ایز اس کے ساتھ پیئرنگ اچھی ہو, جیسے اگر آپ آف وائٹ, بیج یا لائٹ گریز یا سافٹ شیڈز میں جا رہے ہیں, اس کے ساتھ ڈل گولڈز لک ویری نائس. آف کورس وہ ایک لگژوریس فیل ضرور ایڈ کریں گے, ہمیں تسلی بھی ہو جائے گی کہ ہم نے گولڈن بنا لیا سب کچھ, لیکن اگر وہ بیلنس آؤٹ اچھا ہوا ہوگا تو اٹ لکس ویری نائس. بالکل صحیح. اب یہ دیکھیں خواتین حضرات, یہ صوفہ جو ہے نا, دس ہیز مائی ہارٹ. اب یہ سویڈ کا اف آئی ایم ناٹ رانگ. جی بالکل. اور یہ کیا کلر بن رہا ہے؟ سو اگر آپ اس پیلٹ کو دیکھیں تو اگین آپ کی سافٹ آف وائٹ ٹون میں فیبرک ہے, جس کے اوپر لیئرنگ جو ہے وہ اسی فیملی میں سے وارمر ٹونز کی گئی ہے. بالکل صحیح. مدیہ یہ لاؤنج کے لیے زیادہ استعمال؟ لاؤنج کے لیے ایگزیکٹلی. اچھا, اب میرا ایک سوال ہے, آپ نے ہنسنا ہے لیکن ہنس لیں پہلے, اس کے بعد پھر کہ یہ گندا بھی ہوگا. بالکل ہوگا. ٹی وی لاؤنج میں ہیں, بچے کوئی چیز گرا دیں گے, تو سویڈ کے کپڑے کو مینٹین کر کے اس کلر کو کیسے رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اس کو اگر نمبر 1 آپ ہمیشہ اپنی کلر چوائسیز اپنے ایریا کو اور اس کی یوزیج کو دیکھ کے کریں. ٹھیک ہے. اسی کے اندر اب اگر ہم کچھ ایسے فیبرکس ہو جائیں, اب فیبرک واشیبلز بھی ہوتے ہیں نا, آپ کے پاس بہت اچھے اسٹین ریموورز آئے ہیں مارکیٹ کے اندر. سو اگر آپ اتنے لائٹ کلر کو پریفر کر رہے ہیں تو اس کے اندر تھوڑی سی اس کا خیال رکھنا پڑتا ہے ہمیں. اگر کچھ اسپل ہو گیا ہے, کچھ ہو گیا ہے تو ریموو اٹ امیڈیٹلی, یا پھر آپ اس کے اوپر کچھ تھروز ایڈ کر سکتے ہیں جس سے تھوڑا سا آپ کا وہ وائٹ کلر بھی آپ اچیو کر لیں گے, ایٹ دا سیم ٹائم آپ کا وہ تھوڑا سا پروٹیکٹیو بھی ہو جائے گا. اینڈ دین جب آپ فیبرک چوز کر رہے ہیں تو اس کے اندر انسٹیڈ آف گوئنگ فار دوز فیبرکس جو کہ کلر کو پکڑ لے, اسٹینس کو پکڑ لیتے ہیں, اف وی چوز دا فیبرکس جس کے اندر سے ایزیلی واشیبل ہے, جیسے سویڈ بھی ایزیلی واش ہو جاتی ہے, آپ کا بوکلے فیبرک بہت ایزیلی جو ہے اس کو تھوڑا سا اسٹین ہوتا ہے وہ پکڑ لیتا ہے. ویلویٹ ہو جاتا ہے. ویلویٹ کو ریموو کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے, بٹ دین دیر اسٹین ریموورز اویلیبل فار اٹ. اوبیسلی وہ اس کو آپ کو پھر دیکھنا پڑتا ہے. اینڈ دین اسی طرح سے اگر آپ تھوڑی سی کلر ٹونز اپنی اس طرح کی یوز کر لیں کہ وہ وارم بیج میں یا سینڈی کلرز یا کیملز میں آ جائیں تو اس کے آپ کے چھوٹے موٹے اسٹینس بہت دیر بعد ویزیبل ہونا شروع. کیمل کلر ہوا
براؤنز کی کیٹیگری کے براؤنز اندر کی لائٹ وارم براؤن ٹونز کے اندر وارم ٹونز میں ایگزیکٹلی بالکل ٹھیک. سو یہ پرابلم ایکچولی ہنسنے والا نہیں, یہ تو ہم سب کا مسئلہ ہے ہاں کہ کہ وی بھائی لو ہیونگ وائٹ ہاں. بٹ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو مینٹین. بالکل. ہماری ایک آنٹی ہیں, انہوں نے نا ٹی وی لاؤنج میں رکھنا بھی تھا, کپڑا چڑھایا ہوا ہے, اس صوفے پہ جرت نہیں کوئی کر سکتا بیٹھنے کی, صرف کوئی خاص مہمان آتا ہے یا جب ان کے بچوں کی رشتے کے لیے کوئی رشتے والے آتے ہیں تو اس کپڑے کو ہٹایا جاتا ہے. اور وہ ایکچولی اتنا مینٹینڈ ہے کپڑا کہ ہاں سب کے گھر میں, ہاں مجھے پینل سے بھی کہا جا رہا ہے, خاص ہوتا ہے چاہے وہ پھر بیڈ شیٹ ہی کیوں نہ ہو بھائی, وہ جو ہے اس صوفے کو اسی طرح کہا جاتا ہے. اور خبردار اس کے اوپر کھانا تو کھانا ہی نہیں ہے, جرت ہی نہیں کرنی. ایک دن میں بیٹھ گئی, انہوں نے دعوت پہ بلایا, بھائی او ہو اتنے غصے سے انہوں نے مجھے اٹھایا, لیکن یہ کرنا پڑتا ہے. آپ کے گھر میں بھی اسی طرح ہی ہوگا شجاع؟ ہمارے گھر میں تو میں نہیں اس چیز کو الاؤ کرتا. جو بچپن میں ہوتا تھا ایسے کہ نہیں کوئی ایسا صوفہ کوئی ایسا؟ بچپن میں ایسے ہوتے ہی نہیں تھے گھر میں, ہم نے بس تب یہ چیزیں ہمارے پاس نہیں تھیں. ٹھیک ہے, اللہ پاک نے اب دی ہیں. ہاں لیکن ہم نے اپنے ریلیٹیوز میں بالکل یہ دیکھی ہیں چیزیں کہ وہ بہت اچھا صوفہ, اتنا لگژریس, تو اوپر بازار سے کپڑا لا کے باقاعدہ آپ سلائی کر کے اتنے پایا ہے. بالکل ایسا ہی ہے کہ یہ خاص مہمانوں کے لیے. ایک بات جو اس پہ میں ایڈ کروں گی, دیکھیں جب گھر بنائیں تو اس کو اپنے لیے بنائیں, خود انجوائے کرنے کے لیے بنائیں. سو اگر اس طرح کے پیسز ہیں ان کو ان ایریاز میں یوز کر لیں جو کم یوز میں آئیں گے. جیسے ڈرائنگ رومس ہیں وہ آپ کے گیسٹ کے لیے یوز ہو رہا ہے اور انہی. اور اگر ہم کلرس کو ایکسپلور کریں تھوڑا سا تو وائٹ کی ہی فیملی میں وی اچیو اے لاٹ آف کلرز اینڈ ٹیکسچرس. ایک اور چیز اس کو اوائڈ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بالکل پلین وائٹ کلر میں جانے کی بجائے آپ تھوڑا سا ٹیکسچرز یا سیلف فیبرک یا اس طرح کے کپڑے میں چلے جائیں جس کے اندر آپ کے اس طرح کے ایشوز کم ہو جاتے ہیں. اگریڈ بالکل صحیح. اچھا مدی, اب یہ میں دکھانا چاہ رہی ہوں خواتین و حضرات, اب یہ کہنے کو ایک پلانٹ ہے, پودا ہے, لیکن آپ دیکھیں شجاع, آپ اور ماجبین آپ بھی اگری کریں گی کہ کھڑکی کے سامنے روشنی آتے ہوئے کتنا خوبصورت اور وائٹ ہے نا, جی بالکل وائٹ کلر کی اس کی بیس ہے. اب بجائے اس کے کہ یہ بھی گولڈن ہو, اچھا گملے بھی گولڈن ہوتے ہیں کتنے لوگوں کے, بلیک اور گولڈن کا رجحان. جی آفیسز میں آپ دیکھیں اکثر وہ ایس ایس کے گولڈ میں پڑے ہوتے ہیں, سلور میں پڑے ہوتے ہیں, لیکن اس سے ہوتا کیا ہے کہ وہ پاپ آؤٹ کر جاتا ہے. انسٹیڈ اگر آپ کا پلانٹر کا کلر بھی وہی ہو جو آپ کی والز میں آ رہا ہے یا آپ کی اوور آل کلر اسکیم میں جا رہا ہے, تو وہ اس ایریا کو بلینڈ کر دیتا ہے نا, رائٹ. تو اس کے اندر اس میں زیادہ کیریکٹر ایڈ ہو جاتا ہے انسٹیڈ آف پوٹنگ ایوری تھنگ. گڈ آئیڈیا وڈ بی کہ آپ اس کے اوپر ایک بہت پتلی سی لائن آف براس ایڈ کر دیں, اس سے تھوڑا ایک اس میں سینس آف لگژری بھی ایڈ ہو جائے گی, بٹ یو اچیو دا سیم لک آلسو. بالکل صحیح. مدیہ, ہم یہ دیکھتے ہیں ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے گھر کا فرنیچر یا گھر کا ڈیکور عالی شان سے عالی شان ہو. یہ تو خواہش ہر خواہ مرد ہو یا عورت ان کی ہوتی ہے. اب ضروری نہیں ہائی اینڈ چیزیں بھی ہوتی ہیں, لیکن ان کا آبویسلی ہم نے کچھ ایسا بھی سولوشن نکالنا ہے کہ ہر کوئی افورڈ کر سکے. مثال کے طور پہ اب یہ ٹیبل ہے, اب یہ جو سٹف ہے اگر آپ اوریجنل اس کو خریدیں گے تو بہت ایکسپینسو ہو جائے گا. اس کی شیٹس بھی ملتی ہیں. جی بالکل. اگر گھر میں جتنی خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں جو اپنے گھر کے ڈیکور کو اور زیادہ بہتر کرنا چاہتے ہیں تو نارمل ٹیبل کے اوپر بھی اس طرح کی شیٹس لگ سکتی ہیں. دیکھیں جیسے اگر ہم اسی ٹیبل کی بات کریں تو یہ کیلکٹا گولڈ ماربل کی امیٹیشن, اور یہ ان ہے نا ایگزیکٹلی ماربلز اینڈ آپ کے جو ماربلز اینڈ اسٹونز ہیں وہ تو ایک بہت انسٹنٹ لگژری ایڈ کرنے کا طریقہ ہے ان اینی اسپیس. اب ایگزیکٹلی آئی وڈ سیکنڈ یور پوائنٹ کہ اس چیز کو آف کورس ماربل کو اچیو کرنا, اس کو ہینڈل کرنا, بیکاز اٹ ہیز اے ویٹ آلسو, آپ ادھر ادھر چیزیں موو نہیں کر سکتے ہیں, تو اس کا ایک آلٹرنیٹ وچ از اویلیبل ناؤ ان ایوری ویئر آلسو. ہماری اپنی یو وی کی شیٹس اویلیبل ہیں, میلامائن میں شیٹس اویلیبل ہیں جس کے اندر اسی طرح کے ٹیکسچرز اچیو ہوئے ہیں. سو اف یو ڈونٹ وانٹ ٹو گو فار دیٹ تھنگ اور ایکچوئل لک بھی وہی ہم چاہ رہے ہیں تو ہم شیٹس کی سلیکشن میں یہ کر سکتے ہیں. اسی طرح افورڈیبل بھی ہیں, بہت افورڈیبل ہے ایکچولی. وہ آپ کی تقریباً 3 to 5 times لیس پرائس کے اوپر آپ سیم چیز اچیو کر سکتے ہیں, یعنی 3 سے 5 گنا کم پرائس میں آپ کو وہی چیز اس طرح کی مل جائے اگر فنیشنگ اچھی ہو. کوئی کرنے والا جو ہے وہ اچھے طریقے سے کرے. یہ کلوز اپ دکھائیے گا, یہ میں اس لیے کیونکہ آج کل یہ بہت ان ہے اور اس طرح کے, اور یہ ایک تو یہ بلیک کے کمبینیشن کے ساتھ ہے نا, یہ کلوز اپ دکھا, ہاں یہ دیکھیں یہ بلیک کے کمبینیشن, مدیہ آپ ساتھ ساتھ بات کیجیے گا, اور وائٹ کے کمبینیشن ایک کرارا وائٹ ہوتا ہے ایکچولی. وہ وائٹ جو آپ دیکھتے ہیں جس میں ہلکا سا آپ کو گرے اینڈ گولڈز کی لائنز نظر آ رہی تھی, دیٹ از کرارا وائٹ ماربل, جس کے لیے بھی یو وی شیٹس آر اویلیبل. اسی طرح سے آپ کی جو ہے وہ فارسٹ گرین کی, آپ کی انڈین گرین ماربل کی امیٹیشن میں شیٹس آر اویلیبل. سو وی کین اچیو دا سیم لک ود ان لائک 5 to 3 times less amount
यूजिंग दीज शीट्स, और ये ड्यूरेबल भी हैं, ये इसको इजी मेंटेनेंस भी है इसकी, और ये इजी टू यूज ऑल्सो। और ये नॉर्मल कपड़े से इसकी बिल्कुल सफाई नॉर्मल करनी आपका जो डस्टर होता है घर के उससे कर अंदर, ली। उसके अंदर इसकी सफाई हो जाती है। कहने का मकसद ये है कि अगर आप अपने घर में इस तरह की, और आप देखते होंगे बाहर भी आजकल ये इन है, तो कोई ज़रूरत नहीं है एक्सपेंसिव एंड पे जाने की। आराम से वो कहते हैं ना, सलीके के साथ अगर चीज़ों को मैनेज किया जाए तो यकीन जाने बहुत बेहतर तरीके से काम हो सकता है। और आप देखें कि ये अगर आप अपने टीवी लाउंज या डाइनिंग रूम में अपनी एग्जिस्टिंग टेबल के ऊपर इसी की आप, या वाइट कलर की, या जो ट्रेंड में यूवी शीट्स है वो आप लगाएं, तो एकदम से आउटलुक चेंज हो एकदम जाती से है। चेंज हो जाता है, अच्छा, मैंने मदिया ये भी देखा है, आप बल्कि लास्ट टाइम हम ऑफ एयर भी बात कर रहे थे लास्ट सेगमेंट में, कि एक गमला भी अगर लेफ्ट से राइट किया जाए ना तो पूरे कमरे का एक स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। अब बहुत सारा हमने ये भी देखा है कि लैंप्स का इस्तेमाल भी किया जाता है। अब ये ज़रूरी है कि हर जगह लैंप हो, कमरे में भी है, टीवी लाउंज में भी है, स्टैंडिंग लैंप्स भी हैं, खिड़की के पास भी है? देखिए, लैम्प्स इम्पॉर्टेंट इसलिए हैं बिकॉज वो आपकी जो ओवरऑल लाइटिंग है उसमें लेयर्स ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट तो वो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कोई भी चीज़, चाहे वो एक्सपेंसिव मार्बल है, चाहे वो एक्सपेंसिव अपहोल्स्ट्री है, या कोई भी आपके डेकोर आइटम्स हैं, अगर आप ओवर डूइंग में चले जाएंगे तो वो उसका आप फ़ायदा अचीव नहीं कर सकेंगे। सो द आइडिया इज़ कि एक विजुअल बैलेंस क्रिएट किया जाए। ठीक है। जैसे समटाइम्स हम ये बात करते हैं, जैसे मैं अपने क्लाइंट्स के साथ भी हमेशा ये बात कर रही होती हूँ कि कुछ जगहों को खाली छोड़ना एड्स लग्जरी इन योर स्पेस, और इसी तरह से आपकी स्पेसिंग ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स इन योर रूम बहुत ज़्यादा मैटर करती है। जब भी आप भी कोई चीज़ रखें, जैसे आपका टेबल है, आपका सोफ़ा है, उसमें कम से कम हमारे पास 30 इंच से 36 इंच विच इज़ अराउंड 2.5 से 3 फुट का डिस्टेंस होना चाहिए, ताकि आप उसके अराउंड मूव कर सकें आराम से, और आप एक अच्छी लग्जरी ओपननेस क्रिएट कर सकें। बिल्कुल सही। सो प्लांट्स की भी अगर मैं वापस आऊँ उस बात के ऊपर, तो प्लांट्स को ऐड ज़रूर करें। जैसे बेडरूम्स के अंदर इट इज़ प्रेफर्ड कि हम छोटे प्लांट्स को ऐड करें। स्नेक प्लांट्स, एक तो वो आपके एनवायरनमेंट में कामनेस ऐड करता है, रिलैक्सेशन ऐड करता है। ये वाले नहीं सही लगेंगे, जो बहुत ये ह्यूज है। पाम या इस तरह के ह्यूज एलिमेंट्स हैं, इसको बेहतर है कि आप ड्राइंग रूम के अंदर कहीं पर किसी कॉर्नर में रखें, या अपने लिविंग में रखें। एंड इंस्टेड ऑफ पुटिंग टू मैनी इनडोर्स, आप उनको विंडोज के बाहर ज़्यादा करें और अंदर सिर्फ एक आधा बड़ा स्टेटमेंट प्लांट ऐड बिल्कुल करें। ये बड़ा खतरनाक सा पौधा है, ये क्या है? ऐसा वो अच्छा, ड्रॉनी फिल्मों में नहीं दिखाते हैं जैसे जिनमें जिन चुड़ैलें चिमड़ी भी होती हैरी है, पॉटर लोग है ना? ये इधर माजिबीन देखें, आपको नहीं लग रहा कितना टेढ़ा मेढ़ा सा है? भाई दिखाइएगा। हाँ, ये क्या है? सो इस तरह के प्लांट्स के अगर आप कुछ इस तरह का देखना चाह रहे हैं तो यू कैन गो फॉर फिग प्लांट्स। एक तो वो बहुत But what is पॉपुलर है, this? बड़ा ये क्या है? इजीली मिल जाता है। दिस इज आल्सो अ टाइप ऑफ अ फिग प्लांट। Okay. एंड इसी तरह से एक बॉन्साई प्लांट होता है जो कि इंटीरियर्स में आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा, जिसमें बहुत कर्व्स सी आ रही होती हैं, Yes. वो बड़ा स्कल्पचरल एलिमेंट ऐड कर रहा होता है। उसको अगर आपने ऐड करना है, बिकॉज उसकी अपनी एक बहुत अच्छी प्रेजेंस होती है ना, वो बड़ा अच्छा स्वर्ली सा मूव अराउंड करके अपने शेप ले रहा होता है, तो उसको आप किसी ऐसी जगह पे ऐड करें जिसके अराउंड आपके पास देखने की जगह ज़्यादा हो। जैसे आप अपने एंट्री वेज के अंदर, हॉल्स में, आप किसी भी जगह को अपना एक फ्रेम कर सकें, वहाँ पर उनको ऐड करें। मिसाल के तौर पे मुझे फूलों का किसको नहीं शौक है, लेकिन मुझे बहुत पसंद है कि मैं सुबह सवेरे उठूं तो फूल मुझे नज़र आएँ और खुशबू उनकी जो है एक फ़्रेश फीलिंग देती है। तो ख़वातीन हज़रात, मेरी अब ये कोशिश होती है, मेरे घर में जितने भी हेल्पर्स हैं, मैंने अपने बेड के सामने जो टेबल है, उस कंसोल टेबल है, उसके ऊपर फूल फ्रेश मैं घर से ही तोड़वा के, या जो भी एक हिसाब किताब होता है वो करके, जब मैं सुबह सवेरे उठती हूँ तो द फर्स्ट थिंग आई वेक अप इन द मॉर्निंग आई सी दोज फ्लावर्स, और उसका वो जो खुशबू होती है उससे, तो हर किसी का एक अपना मिजाज होता है, हर किसी का अपना तरीका होता है। मुझे शायद पौधे पसंद हैं, लेकिन अपने कमरे में छोटे साइज के जो है प्लांट ज़्यादा अच्छे लगेंगे। अच्छा, ये भी जी जैसे बेडरूम्स वगैरह में आप एक्चुअली छोटे ही प्लांट्स को रखें, बिकॉज वहाँ पे आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को ऐड करेंगे तो आपके लिए सुकून वाला एरिया, जो एलिमेंट हम बात करते रहते हैं जिस पे, वो थोड़ा कम हो जाता है। ठीक है। बड़े प्लांट्स और जो स्टेटमेंट पीसेस हैं उनको आप अपने लिविंग रूम के कॉर्नर्स में, अपनी एंट्री वेज के अंदर, अपने ड्राइंग रूम्स वगैरह में ऐड करें। एक तो वो आपकी स्पेस को फ्रेशनेस देगा, और दूसरा वो स्केल वहाँ पे आपको बॉदर नहीं करेगा। ठीक है। मदिया, मुझे ना आजकल की डाइनिंग टेबल्स की ज़रा कोई समझ फैशनेबल नहीं, उनकी चेयर्स, भाई हमें तो आदत है ऐसी कुर्सी हो, माजिबीन सादा ज़बान में, कि भाई खाने के लिए मेहमान है तो आराम से तो बैठ सकें। वो जो अजीब स्टाइलिश किस्म की कि जिन पे बैठना ही एक मुसीबत है, मुझे बताइए कि ये क्या कोई एक फैशन स्टेटमेंट है, ये इन है, क्या है? और एग्जिस्टिंग डाइनिंग टेबल्स
کو کیسے اور لگزوریس بنایا جا سکتا ہے؟ کپڑا چینج کیا جا سکتا ہے ان کی کرسیوں دیکھیں کا؟ ڈائننگ کو لگزوریس بنانے کا نمبر 1 ایلیمنٹ دیٹ وی کین ڈو از کہ آپ اس کے اوپر کوئی اچھا سا رنر ایڈ کر دیں. ٹھیک ہے, آپ رنر ایڈ کریں اور رنر کی کلر سلیکشن جو ہے وہ آپ اپنی چیئرس کے ساتھ, اگر اپہولسٹرڈ چیئر آ رہی ہیں, لیٹس سے ہمارے پاس اگر براؤن کلر میں چیئرس پڑی ہیں تو اس کے ساتھ آپ بیج میں, رسٹ کلر کے اندر, سینڈ بیج کے اندر کچھ اس طرح کا لائٹ کلر کا رنر ایڈ کریں, بیکاز وہ آپ کے ٹیبل کو ایکسپینشن دے گا. اچھا, جو رنر ہے مدیحہ, مجھے یہ بھی بتاتے ہوئے پلیز, کیونکہ میں تو ایکسپرٹ اس معاملے میں نہیں ہوں, رنر کیا جیسے یہ ٹیبل ہے تو اب کیا میں ضرور یہ رنر اس ڈائریکشن میں آئے گا, سیدھا تو نہیں آئے گا؟ میں نے کئی جگہوں پہ سیدھا بھی دیکھا ہے, کئی جگہوں پہ سلانٹنگ بھی دیکھا, اور جس سائز کا ٹیبل ہوگا ایگزیکٹ اتنا ہی ہونا چاہیے, سائڈز جو ہیں وہ لٹکی ہوئی ہونی چاہیے, یہ بھی بتائیے گا. دیکھیں اگر اب ہم بات کرتے ہیں گھر کے جو عام گھر میں یوز ہونے والے ڈائننگ ٹیبل کی ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر اٹ از بیٹر آئیڈیا کہ آپ اس کی لانگر لینتھ کے along رنر کو رکھیں, بیکاز اس سے ہوگا کیا کہ ایک تو آپ کا جو اس کے اندر کھانا آپ رکھیں گے سارا وہ اچھا ارینج ہو سکتا ہے, اینڈ دین جب آپ تھوڑا سا بڑا رنر ایڈ کرتے ہیں تو اس سے وہ ویژولی ایکسپینشن دے دیتا ہے. چھوٹا ایڈ کریں گے تو آپ کے ٹیبل کو ڈیفائن کر دے گا, تھوڑا سا بڑا کرنے سے وہ تھوڑی سی لگژری اور ایک اوپننس کی فیلنگ آ جائے گی. اس سے زیادہ امپورٹنٹ ایک چیز ہماری یہ بھی ہے کہ ہم اس کو کس کلر کا یوز کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے ایمبرائڈڈ ہوتے ہیں, کچھ بہت اس طرح کی چیزیں ہیں, سو اس کی سلیکشن کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کتنا زیادہ یوز کریں. اب ڈائننگ از دا پلیس جہاں پر آپ نے دن میں 3 دفعہ بیٹھنا ہے, یا جب گیسٹ آ گئے آپ نے ہر دفعہ بیٹھنا ہے, تو اٹس بیٹر کہ آپ وہاں پر جیومیٹرک پرنٹس کو اور تھوڑے لائٹ ویٹ فیبرکس کو یوز کریں, تاکہ آپ کا فوکس آپ کے اچھے اچھے کھانوں کی پریزنٹیشن پہ بالکل, اور لمبائی میں بچھانا ہے, سلانٹنگ نہیں کرنا. جی بالکل, جو سلانٹنگ وغیرہ ہے وہ آپ کے ایونٹس کے اوپر زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا, بیکاز وہاں پر آپ نے تھوڑی دیر کے لیے آنا ہے, فار ون ٹائم ایونٹ آنا ہے. لیکن اگر آپ اس کو along the seating ڈائریکشن کر دیں گے تو آپ کے لیے خود بھی یوز کرنا مسئلہ ہو جائے گا. سو اٹس اے بیٹر آئیڈیا کہ آپ رنر کو along the length جو اس کی لانگر سائڈ ہے, جیسے یوزلی ہمارا 4 feet by 8 feet کا یا 3 by 6 کی ڈائننگ ٹیبل پڑی ہوتی ہے فار 6 or 8 persons, ٹھیک ہے, اس کے اندر آپ لانگر لینتھ کے along سینٹر میں اس کو پلیس کریں, اینڈ دین ایڈ اے واز آن اٹ. اس سے ایک اوور آل ہی آپ کا ڈائننگ میں فریشنس ایڈ ہو جاتی ہے. اینڈ دین آف کورس جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم بات کی تھی کہ آپ ڈائننگ کے اوپر اگر اپنی ہینگنگ لائٹ ایڈ کر دیں جو کہ تھوڑا سا 3 فٹ یا 3.5 فٹ کی ہائٹ کے اوپر آ رہی ہو, تو وہ آپ کے ٹیبل پہ لائٹنگ بھی اچھی ہو جائے گی. آپ نے فیبرک سے ٹیکسچرز ایڈ کر دیے اندر, اینڈ دین واز سے آپ نے ایک فریشنس اور ایک انوائٹنگ انوائرمنٹ بنا لیا, جو کہ ڈائننگ میں بہت ضروری ہے. اور لائٹنگ یہ نہیں ہے کہ بہت ہائی اینڈ ایکسپینسو, بالکل, آپ اب آج کل فانوس بھی ایسے مل گئے. شجاع, آپ بھی اب گھر کی ڈیکور کے اندر حصہ لیتے ہیں؟ میں نے ماشاءاللہ بڑا شکر اللہ کا, میں نے بنایا گھر بالکل نیا بنایا سارا, ماشاءاللہ. مجھے یہ خود بڑا پسند ہے یہ ساری چیزیں. کس چیز پہ زیادہ فوکس کیا؟ پردے وغیرہ خود پسند کیے یا گھر والے؟ پردے بھی بہت ٹال میں نے مطلب کہ کافی لمبائی والے, اور دوسرا ہینگنگ لائٹس میں نے بہت لگائی ہیں, لائٹوں سے بھر دیا ہے گھر. اللہ نے روشنی کی ہے زندگی میں, روشنی کر دو. شجاع, کتنا ضروری ہے مرد کا بھی, یہ کہتے ہیں زیادہ تر ایک عام تاثر ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن کہ جی گھر کی جو ڈیکور ہے وہ زیادہ تر خواتین کا کام ہوتا ہے, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مرد حضرات کا بھی کتنا اہم کردار ہے؟ بالکل, اگر تو اس معاملے میں ذہن چلتا ہے تو ضرور ہمیں انوالو ہونا چاہیے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جس طرح جن کو کہتے نہیں رنگ سے بھنگ پانا, وہ خراب کر دیتے ہیں چیزیں. لائک جس طرح اتنا اچھا مینیج ہوتی ہیں چیزیں, کہتے نہیں یار اس کو اس طرح کر دو اس طرح, بعد میں کہتے ہیں ہے کہ ہو گیا. اس لیے بہتر ہے کہ اگر آپ کا مائنڈ اچھا یہاں پہ کام کرتا ہے تو اچھا کوئی آپ سجیسٹ کر سکتے ہو, نہیں تو پھر آپ کو وہی کہ آپ اپنی جو ہماری فیمیلز ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے. آپ کے گھر میں کوئی ایسی, ہر گھر کے اندر کوئی ایسی ضرور فرنیچر آرٹ ہوتا ہے زیادہ تر گھر میں کہ جو دادی یا دادا یا آبا و اجداد کا خاص ہوتا ہے, کوئی فانوس ہو جائے گا, کوئی ڈیکوریشن پیس ہو جائے گی, کوئی ایسا سوونیر آپ کے گھر میں کوئی ایسی چیز ہے؟ ہمارے گھر میں جب میں نے ابھی 4 سال پہلے گھر بنایا شکر الحمدللہ, تو میری امی تھیں, میری امی نے کہا کہ یہ ایک وہ وارڈروب تھی, سیف الماری جس کو بولتے ہیں. ہاں, بچپن میں ہوا کرتی تھی بھائی, چابی والی تھی. بالکل ایسے ہی, وہ ایک پیٹی جس کو کہتے ہیں. پیٹی, بالکل صحیح. وہ جب میں نے گھر بنایا تو ہم شفٹ ہوئے, اللہ نے ماشاءاللہ کیا سارا, تو میں نے ہر چیز بالکل نیو ڈالی وہاں پہ, ہر چیز, فرنیچر, ایوری تھنگ. میری امی نے مجھے بہت سافٹلی کہا کہ اے نہیں دینی کسی نو, اے تیرے جڈی ہے, جدو تو پیدا ہویا سی لئی سی. میں نے کہا مما خدا کے لیے چھوڑ دیں پلیز. میں نے وہ بس کسی طریقے سے کسی کی ہیلپ آؤٹ کر کے وہ ساری چیزیں ریموو کروائی. میرے گھر میں کوئی پرانی چیز نہیں ہے,
बस अब्बू है اور آپ کے والد ہی کی برکت کی وجہ سے ان آپ کی گھر وجہ بنا سے یہ سکیں. شکر الحمدللہ، لیکن exactly. ہر گھر میں ایسی ضرور ایک چیز ہوتی ہے اور اس کے ساتھ وہ چیز نہیں ہوتی ہے, وہ دعائیں ہوتی ہیں, وہ برکتیں ہوتی ہیں ان چیزوں کی صورت میں. لیکن یہ کہ آپ کے والد آپ کے ساتھ موجود ہیں, اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا کرم آپ کے پاس ہے ساتھ ہے. اچھا جی مدیہ, بیفور وی وائنڈ اپ ٹپ. یا سو ایک اور ٹپ میں جو آپ کو دوں گی کہ جو کوئی بھی اسپیس ہوتی ہے, ہمارا کوئی بھی گھر ہے, اس میں کچھ سینٹر فوکل پوائنٹس ضرور بنائیں جس میں آپ کوئی بھی آرٹ ورک ڈسپلے کریں. ایک کمرے میں ایک ہی آپ کا اچھا ایسا آرٹ ورک ہونا چاہیے جس کے اراؤنڈ آپ نے ساری پلاننگ کی ہوئی ہو. اب اس آرٹ ورک کے لیے یو ڈونٹ نیڈ ٹو گو اینڈ بائی ایکسپینسو پینٹنگز اینڈ آرٹ ورک. اس کے لیے آپ بہت سی چیزوں کو خود بھی گھر پر بھی تیار کر سکتے ہیں. جیسے آپ کے پاس لیٹ سپوز کوئی اچھا پینٹنگ پڑی ہوئی, کوئی اچھا آپ کے پاس پرانا کارپیٹ پڑا ہوا ہے, یو کین گیٹ دیٹ فریمڈ اور اس کو آپ وال کے اوپر ہینگ کریں. اسی طرح ہمارے پاس کچھ فیبرکس ایسے پڑے ہوتے ہیں, کوئی پرانا دوپٹہ ہے جو بہت اچھا ہے, اسی طرح آپ کے پاس کچھ بچوں کی ڈرائنگز وغیرہ ہیں, ان کو فریم اچھا کریں, ان کو اچھے سائز کے اوپر لائیں اینڈ دین ہینگ دیم. ہماری سندھی ایمبرائڈری اتنی اچھی ہے, اجرک ہماری اتنی اچھی لگتی ہے, ہمارے ہمارے بلو پوٹری کے پرنٹس ہیں جو اپنے ہمارے پرنٹس ہیں جو کہ امیزنگ لگتے ہیں, ایک اسپیس میں کیریکٹر ایڈ کرتے ہیں, ایک اسٹوری بتا رہے ہوتے ہیں وہ, تو ان کو ایڈ کریں. وہ سب سے اچھا طریقہ ہے کہ ہم اپنی چیزوں کو. اینڈ دین ایک اور چیز جو ہے کرٹنز وغیرہ کے اندر آپ تھوڑا سا, جیسے ابھی یہ بھی بات کر رہے تھے, اپنے کرٹنس کی ہائٹ جو ہے وہ سیلنگ سے انکریز کر دیں. مطلب اگر آپ چھت سے پردے لا رہے ہیں, صرف ونڈو کی ہائٹ کے اوپر نہ دیکھیں اور پوری دیوار کو کور کر رہے ہیں, وہ آٹومیٹیکلی آپ کی اسپیس کو بہت ایکسپینسو لک دے دیتا ہے. اسی طرح سے آپ کلرز کی سلیکشنز کو اس طرح سے میں سوچ رہی ہوں یہ اگر اس پہ اسٹوڈیو پہ پردے لگیں تو آپ ذرا میرا منہ دیکھیں کتنا اونچا جا رہا ہے. یہ 300 فٹ کا پردہ لگے گا. یہ اوپر ہی چلے جائیں گے, ہم اوپر گئے پھر مشکل ہی ہے حالات کے واپس. نہیں ایکچولی ہم گھر جب ڈیزائن کر رہے ہوتے ہیں اس میں ڈبل ہائٹ لاؤنجز بناتے ہیں نا, جیسے میں نے ابھی کچھ گھروں میں ہم نے کیا ہے تو ہم ڈبل ہائٹ لاؤنجز میں کر رہے ہوتے ہیں. ڈر والی بات نہیں, آپ اچھی سی ریلنگ ایڈ کریں, بٹ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے گھر میں انٹرنل کمیونیکیشن بٹوین دا فلورز بہت اچھا. اگریڈ, آئی اگری. مجھے ذرا ہائٹ فوبیا ہے تو میرے لیے بہت مشکل ہے. یہاں پہ ایک سیڑھی لگی ہوئی ہے, یہ ٹیکنیکل اسٹاف با ہمت ہے پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کا, وہ ادھر سے جاتے ہیں. کیوں ایسا یہ ماجبین کوریڈور سے, کوریڈور تو نہیں ہے, وہ پیسیج سا بنا ہوا ہے, میں تو دیکھ کے ڈر جاتی ہوں. میں تو یہاں سے اوپر پینل تک نہیں جاتی ڈر کے مارے کہ 6 سیڑھیاں چڑھنی پڑیں گی. ہر کسی کا اپنا ہوتا ہے مزاج. تھینک یو سو مچ مدیہ, تھینک یو سو مچ فار بہت شکریہ. جیتی رہی خوش رہی. خواتین و حضرات بات چیت کا سلسلہ جاری. شجاع چائے ختم ہو گئی؟ نہیں بھی ہوئی ختم تو کچھ نہیں ہوتا کیونکہ اب آپ کی پرفارمنس ہے. آ جائے گا بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین و حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ. الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. پروگرام کے آغاز سے شیف ماجبین ہمارے ساتھ موجود ہے. پروگرام کے آغاز سے شجاع احسان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کی آواز میں خوبصورت گانے اور خوبصورت پرفارمنسز بھی ہم دیکھ رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں. لیکن بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا. اور خواتین و حضرات, مجھے وہ بچے, وہ ینگسٹرز بالخصوص اور ہر کوئی اپنے انداز سے ماں باپ کی عزت, ماں باپ کے ساتھ محبت اور ماں باپ سے دعائیں سمیٹنے کا ہنر ضرور جانتا ہے. لیکن یہ جو میری مہمان شخصیت ہیں, ماں کہتے ہیں اور ہم یہ مانتے اور جانتے ہیں, وہ میرا رب جو 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرتا ہے. تو پھر ماں کا جو اولاد کے ساتھ رشتہ آپ سمجھ لیں کتنا پاک صاف ہوگا بغیر کسی غرض کے. یہ میری جو مہمان شخصیت ہے اپنی والدہ کی کچھ ایسی دعائیں سمیٹتے ہوئے, ان کی ایک ایسی سکسیس سٹوری ہے کہ اپنی ماں کا سہارا بنتے ہوئے کوکنگ کے میدان میں اپنا ایک نام اور مقام بناتے ہوئے, اور پھر کوکنگ میں بھی ایک ایسا نام اور مقام بنایا کہ جب ہم بات کرتے ہیں عمر چودھری کی تو ہی از رائٹ ناؤ دا نیشنل کلنری ٹیم کا حصہ. یعنی بین الاقوامی سطح پہ جتنے بھی کمپٹیشنز کوکنگ کے ہوتے ہیں, کلنری کے ہوتے ہیں, یہ اس کی نمائندگی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عزت سے نوازا کیونکہ ان کی ماں کی دعائیں بالخصوص ان کے ساتھ تھیں کہ مختلف کمپٹیشنز میں حصہ لیتے ہوئے نہ صرف حصہ لیا بلکہ جیتے بھی. اور بہت سارے ایسے کمپٹیشنز ہیں جو ٹی وی پہ بھی آن ایئر ہوئے. اس کے علاوہ بہت عرصے سے کوکنگ کے میدان میں اپنا نام اور مقام
بناتے ہوئے بڑے بڑے ہوٹل کی چینز کے ساتھ منسلک رہتے ہوئے اس وقت ایک ایسی بڑی چین کے ساتھ ہوٹل کی منسلک ہیں کہ اب یہ سپروائز بالخصوص کریں انٹرنیشنل شیفز کو. سو وی ہیو ود اس ایک سکسیس سٹوری عمر چودھری کی صورت میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. How are you, عمر؟ الحمدللہ پرفیکٹلی فائن. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر, دعائیں. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. یو آر لکنگ پریٹی ٹوڈے. اچھا ریلی صرف آج ہی؟ تھینک یو سو مچ, یو سو سویٹ یور سیلف. اچھا جی عمر مجھے یہ بتائیے, آپ کی تو سکسیس سٹوری اور سٹوری بھی ایسی کہ آپ اپنی والدہ کے ایک بیٹے اور آپ سے پہلے ایک بڑی بہن. بالکل ایسا ہی ہے. سٹوری ایسی ہے کہ مجھے نا شروع سے بہت زیادہ کوکنگ کا کریز تھا. لائک آپ ہمیشہ اپنی ماں سے ہی سیکھتے ہیں, جو کچھ سیکھتے ہیں اپنے گھر سے سیکھتے ہیں. چھوٹے ہوتے ماما کچن میں کام کر رہی ہوتی تھی. میرا شروع سے ہی نا ماما کے ساتھ بہت زیادہ پیار ہے, ایک لاڈ ہے, اور ماما نے بہت لاڈ کیا ہے ہمیں نا ایکچولی. تو ان کے ساتھ جانا اور ہیلپ آؤٹ کرنا, اس ہیلپ آؤٹ کرنے سے مجھے ایک پیشن ڈیولپ ہو گیا کوکنگ کی طرف. اور آئی گیس یہ میری ماما نے ہی پہلے جج کیا کہ یار یہ کوکنگ اچھی کر لیتا ہے اور اس کو اسی پروفیشن میں جانا چاہیے. آئی ڈونٹ ایون نو کہ ایسا بھی کوئی پروفیشن ہے. اچھا اوکے. دین بیک وی ڈسکسڈ ایچ ادر, اور ماما نے بولا آپ اسی ہی کو ہی پروسیو کرو. اور آئی گیس وہ میرا لائف کا ٹرننگ پوائنٹ تھا. اگر وہ اس ٹائم مجھے نہیں کہتی کہ آپ اس کو پروسیو کرو تو میں آج آپ کے سامنے نہ بیٹھا ہوتا, آج میں ادھر نہ ہوتا. بالکل صحیح. سو دین آئی اسٹارٹیڈ کلنری. ایک آئی گیس ایک ماں کے لیے نا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ کس طرح بات کرتی ہیں یا کس طرح کہتی ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. ماما نے میرے لیے بہت کچھ کیا تھرو آؤٹ. انہوں نے مجھے آئی گیس میں نے جب کالج میں ایڈمیشن لینا تھا تو اٹ واز ویری کوسٹلی ایٹ دیٹ ٹائم نا, تو مجھے کرنا بھی تھا لیکن میں ہاں بھی نہیں کر رہا تھا کہ میں یار کروں گا تو کیسے کروں, پیسے کہاں سے آئیں گے. سو شی سیڈ کہ آپ کی زندگی ہے, آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور آپ نے کرنا ہے. دین آئی اسٹارٹیڈ اینڈ ٹوڈے آئی ایم ہیئر. ماشاءاللہ سے ماں کی دعاؤں سے. نیشنل کلنری ٹیم کا آپ حصہ ہیں اور یہ اس کو بیلٹ کہیں گے جو انہوں نے پہنی ہوئی دکھائیے گا, اس کے بارے میں بتائیے گا کہ واٹ از اٹ اور کس طریقے سے آپ نمائندگی پاکستان کی آپ کر چکے ہیں. اس بیلٹ کے لینے کے پیچھے میرے ایک مینٹور ہیں, انہوں نے مجھے بہت ہیلپ آؤٹ کیا. جب میں نے پروفیشنلی انٹرنشپ اسٹارٹ کی, ہی واز دا گائے, ہی سیڈ, میں نے انہیں ایک دفعہ اپنا انٹرسٹ شو کروایا کہ سر مجھے نا نیشنل کلنری ٹیم کا ممبر بننا ہے. ٹھیک ہے. ہی سیڈ ویٹ فار یور ٹائم, سر جھکا کے چلو, سر اٹھاؤ گے تو دنیا تمہارے ساتھ ہوگی. تو پہلا میں نے ٹرائل دیا, آئی فیل. میں بہت ڈسہارٹ ہوا, مجھے لگا کہ نہیں یار میں نہیں کر سکتا, لیکن انہوں نے مجھے بہت موٹیویٹ کیا اور پھر میں نے نیکسٹ ایئر پھر ٹرائل دیا. تو پھر میں نے ٹرائل دیا اور الحمدللہ میں سلیکٹ ہوا اور ابھی میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. اور میری ہر ٹائم یہ ایک کوشش ہوتی ہے کہ جہاں جہاں میں پاکستان کو اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر سکوں اس فیلڈ میں, باقاعدہ اس فیلڈ میں, بیکاز ابھی پاکستان میں نا اویئرنیس نہیں ہے شیفس کی, بہت کم ہے. حالانکہ بین الاقوامی سطح پہ جتنے بھی ماسٹر شیفس ہیں وہ مرد حضرات ہیں. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اور اب تو اب اتنا اچھا کھانا پکانا بھی ایک آرٹ ہے. آپ کون کون سی کوزینز بنا لیتے ہیں, یہ سب کوزینز میں ماہر ہیں؟ میں الحمدللہ سب کوزینز کرتا ہوں, اور آج کل میری جو اسپیشلٹی ہے وہ ہے فرینچ کوزین کی. فرینچ کوزین. اچھا جی. دیسی سارا کچھ بنا لیتے ہو؟ دیسی. آلو گوشت بنا لیتے ہو؟ وہ ماما سے سیکھا ہوا ہے, وہ ماما سے سیکھا. وہ ماں کی تو ریسیپی بہت کمال ہوگی. ہمارے والا بھی پوچھے نا. کیا؟ کریلے گوشت. کریلے گوشت بھائی آتا ہے بنانا کہ نہیں, ورنہ ظلم ہوگا. I'm sorry. پہلے تو میں آپ سے کھا کے ٹرائی کروں گا, پھر میں آپ کو بنا لو گے. ہمارے گھروں میں بنتا ہے, ہمیں نہیں بنانا. بھائی پائے ہونے چاہیے. اب رمضان آئے گا انشاءاللہ, پھر چھوٹی عید آئے گی, لیکن آپ کو ماشاءاللہ ساری کوزینز آتی ہیں. الحمدللہ ساری آتی ہیں. بالکل صحیح. مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ کہتے ہیں کہ کوکنگ بھی ایک کتھارسس کا طریقہ ہوتا ہے, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. بالکل. لائک کوکنگ ایک آرٹ ہے, ایک کلا ہے. لائک آپ نے اگر کوئی فوڈ ہمیشہ آپ دل سے بناتے ہو, اگر آپ دل سے نہیں بنا رہے وہ اچھا نہیں بنے گا. آپ یہ دیکھیں کہ ایک جب آپ کسی ایک ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں, آپ کے پاس جو ایک پلیٹ آ رہی ہے اس کے اندر ایک ڈفرینٹ ایلیمنٹس ہوتے ہیں, اس کے پیچھے ہماری ایک کئی 3-4 گھنٹے پہلے کی تیاری ہوتی ہے, تب وہ آپ کے ٹیبل پہ آن ٹائم پہنچتا ہے. بالکل صحیح. یعنی آپ دیکھیں کہ جو ہم آرڈر کرتے ہیں اس سے پہلے کتنی پری پریپریشن. اچھا پہلا جو کمپٹیشن جیتا وہ جو 10 لاکھ کی اماؤنٹ تھی وہ ملی تھی؟ ایگزیکٹلی. اور اس سے الحمدللہ میں نے اپنی ماما کو عمرہ کروایا تھا. ماشاءاللہ.
दैट वाज अ प्राउड मूवमेंट फॉर मी। देखें ना ख़वातीन हज़रात, ये कैसी बड़ी बात है, ये कितनी खुशकिस्मती एक बेटे की इनफरादी सतह पे बिलखसूस हो कि वो वालदा जो उस औलाद को सपोर्ट करती है, ख़ुद एतमादी देती है, वो कॉन्फिडेंस देती है और वो दुआएं देती है कि फिर वो तकदीर उस औलाद की बदल जाए तो उम्रा करने की सादत हासिल की। आपके लिए एक सरप्राइज़ कॉल है, एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनका जिक्र हम कर रहे हैं और उनके बगैर आपकी ज़िंदगी नामुकम्मल है और वो कुछ कहना चाहती हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम, उस्मान की वालदा मौजूद है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। मैडम कैसी हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। आप का बेटा तो माशाल्लाह पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सतह पे कलनरी फील्ड में नुमाइंदगी करते हुए, ये तो आपकी दुआएं हैं सारी, क्या कहेंगी? जी जी बहुत दुआएं हैं और इसके पीछे मेरे बेटे की मेहनत भी है और ये मेरा बहुत अच्छा बेटा और बहुत फर्मा बरदार मेरा बेटा है माशाल्लाह। और इसके पीछे इसने मेहनत इतनी की है, इतनी मेहनत की है कि बाज़ औक़ात अगर ये थोड़ा सा अपना हिम्मत हार जाता था तो मैं इसकी हिम्मत बढ़ाती थी कि आपने हिम्मत करनी है मेरे बेटे, आप में टैलेंट है। और शुरू से ही माशाल्लाह इसमें टैलेंट था, जो टैलेंट मैंने इसका देख के तो मैंने इस फील्ड में इसको भेजा है और माशाल्लाह जैसा मैंने इसको समझा था उससे बढ़ के इसने माशाल्लाह मुझे अपना इम्प्रूवमेंट दिखाई है। माशाल्लाह। मैडम माएँ तो कहती हैं कि बेटे जो हैं फ़लाँ फील्ड में जाएं, फ़लाँ फील्ड में जाएं, तो कुकिंग की तरफ जब आपने इनको इनकरेज किया तो लोगों ने नहीं, रिश्तेदारों ने कुछ कहा कि भाई ये किस फील्ड में तुम डाल रही हो अपने बेटे को? जी जी बड़े लोगों ने मुझे कहा कि आपका एक ही एक बेटा है, आप इसको किस फील्ड में भेज रही हैं, वो तो नाइयों वाला फील्ड है और वो तो खानसामे वाला फील्ड है, ये तो इसको अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता। तो मैंने ये दिल पे नहीं ली बात, मैंने कहा मेरे बच्चे जिस फील्ड में भी जाए ना, इसका कुछ मैम इंटरेस्ट भी था इस फील्ड में ना, तो मैंने इसके इंटरेस्ट देखते हुए मैंने इस फील्ड में इसको भेजा है और इसको मैंने सपोर्ट किया है, इसके वालिद ने भी सपोर्ट किया है। तो बहुत आज मुझे खुशी है, मुझे फख्र है, इसने जो भी कहा करके दिखाया इस मेरे बच्चे ने। ख़वातीन हज़रात, माँ खुदा का दूसरा रूप, वो हस्ती के जिसके कदमों तले जन्नत रख दी जाए तो इसका फिर इससे अंदाज़ा लगा लें वो दर्जा, वो मकाम माँ का। और जो माँ की बिलखसूस, माँ बाप दोनों, लेकिन जो माँ की औलाद दुआएं समेटने का हुनर जान ले तो ज़िंदगी जो है और कामयाबियाँ उस शख्स की, उस औलाद की कदम चूमती हैं। जीते रहिए, खुश रहिए, यू वन माई हार्ट भाई। ये तो एक ऐसा है आर्ट। अच्छा अब मुझे बताओ उस्मान, अब इस वक्त आप एक बहुत सारे होटल चेन्स के साथ, लेकिन इस वक्त जो आप काम कर रहे हो उसके बारे में बात करते हुए। इस टाइम मैं फ्रेंच कुजीन में काम कर रहा हूँ और फ्रेंच शेफ्स के साथ काम कर रहा हूँ और हमारे लिए सबसे मेरे लिए ख़ासकर ये बहुत एजाज़ की बात है बिकॉज़ वो लोग अब हमारे साथ काम कर रहे हैं। अब जैसा हम उन्हें ट्रीट कर रहे हैं, जैसा हम उनके साथ हैं, वो अब हमारी इमेज लेके अपने कंट्री जब वापस जाएंगे तो हमारी इमेज वो बहुत अच्छी क्रिएट करेंगे। और पाकिस्तान की फील्ड आई गेस कलनरी की बहुत पीछे है अभी, हम उनसे बहुत पीछे हैं अभी और हमें इस पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, जिससे लाइक हम लोग उनके साथ काम कर रहे हैं, उनकी एक्सपर्टीज़ ले रहे हैं और हम उन्हें अपनी दे रहे हैं। शेफ़ को हमने चाय पे लगा दिया है भाई, ये हुई ना बात, चाय के बगैर तो और जिंदगी नहीं। आप इंग्लैंड में जाएं तो जो इंग्लिश टी होती है उसमें दूध ही नहीं होता। ये कैसी खतरनाक बात है, इतनी उदास चाय वो होती है दैट आई डोंट अंडरस्टैंड। एंड व्हेनेवर आई गो टू लंदन मैं उनको कहती हूँ मैं तो आपकी चाय को बिल्कुल, क्योंकि हमारी कड़क चाय, दूध पत्ती, भाई माजबीन इलायची वाली चाय के बगैर तो जिंदगी नामुकम्मल है। बिल्कुल ऐसे है। और आजकल आपको पता है सर्दी का सीजन है तो कश्मीरी चाय भी बनती है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा उस्मान, कोई इंटरेस्टिंग वाकया, आइए साथ जरा किचन सेगमेंट में भी चलते हैं, साथ साथ बताते रहो। पहली दफा जब कुकिंग की तो अल्लाह ना करे कोई एप्रन जल गया हो, कोई आग, अल्लाह ना करे कुछ ऐसा हो गया, ओवन में गैस ज्यादा ही आए? किचन में ऐसी चीज़ें होती रहती हैं। लाइक जब आप काम कर रहे हो, एक दफ़ा हुआ था मेरे साथ, लाइक मेरे एक जूनियर थे, वो लाइव कुकिंग कर रहे थे कढ़ाई पे, पकोड़े या समथिंग। आपको पता है हाई टी में लगते होते हैं लाइव होटल्स में, तो वो आग लग गई ना, तो ऐसी कढ़ाई लेके उन्होंने पानी के नीचे रख दिया। आपने कभी भी ऐसी गलती नहीं करनी होती किचन में, बिकॉज पानी से आग और ज्यादा बढ़ती है। ओके, तो फिर क्या करना है अगर कढ़ाई को आग लगे? आप ब्लैंकेट ले लें, ब्लैंकेट से कवर कर दें। कहाँ से लेके आएंगे भाई? अब किचन में ब्लैंकेट तो होना चाहिए ना, फायर ब्लैंकेट किचन में है, कंबल होना चाहिए। अच्छा जी, अब मुझे तो नहीं पता था, 2-3 मैं कंबल फूलों वाले रखूंगी। कंबल नहीं, कंबल कोई और होंगे ना, वो तो किचन वाले। एग्जैक्टली, वो फायर ब्लैंकेट्स होते हैं। अच्छा, लेकिन आपके एप्रन को तो नहीं कुछ हुआ? या हमारी बचत हो जाती थी बिल्कुल से। अच्छा जी, माजबीन की ये देखिएगा भाई, कमाल, लुक एट दिस,
वेरी नाइस. उस्मान बताइए ज़रा इसके ये बारे मैंने में. बनाया है थाई गावा सैलेड. ओके. आपको पता है कि थाई जो है थोड़ा स्पाइसी होता है फूड, तो इसमें मैंने थोड़ा दड़ा मिर्च का इस्तेमाल किया है, नमक है, काली मिर्च है. इसमें सिर्फ हम ऐड करेंगे अमरूद, ठीक है. उसके अलावा कैरेट है, और तीसरी जो चीज़ मैंने इसमें ऐड की है वो खीरा है. इनको आपने अच्छा सा जूलियन कट करके, वो ड्रेसिंग जो बनाई है उसमें वही नमक, काली मिर्च, दड़ा मिर्च है, लेमन जूस है, और इसके अलावा 1 टेबलस्पून हनी ऐड की है. ठीक है. वो अगर आपको थाई जो है वो चिली पेस्ट मिलती है या थाई चिली ऑयल मिलता है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो. और जो मिक्स करके इसकी टॉपिंग की है उसमें है सेसमी सीड और पीनट्स, रोस्टेड पीनट्स जो हैं वो टॉप पे मैंने डाल बिल्कुल सही. एक ग्लास लाइएगा, मैं इसको जूस को भी निकालूं. जी उस्मान बताइए, व्हाट डू यू से अबाउट, एंड देन इसकी प्रेजेंटेशन और कैसे बेहतर की जा सकती है. विजुअल बहुत ज़रूरी है, ठीक है. क्योंकि इंसान हमेशा पहले आंखों से खाता है और फिर दोबारा टेस्ट ट्रू करता है. ट्रू. विजुअल बहुत ज़रूरी है. हम इनको प्लेट्स में लेके आ सकते हैं. अब मेरा जो पर्सनली ख्याल है, मुझे पाकिस्तानी कुजीन को इंटरनेशनल कुजीन पे लेके जाना है. लाइक हमें वो पॉट से निकल के एक प्लेट पे जाना है. ठीक है. ताकि हम अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकें इंटरनेशनल कुजीन. बिल्कुल उस्मान, मिसाल के तौर पे अगर जैसे घर में इस तरह ये सजाया है तो हमने थोड़े फूल रख दिए. Exactly. कोई हम अभी मदिया के इंटीरियर डेकोरेशन के सेगमेंट में डिस्कस कर रहे थे कि रनर रख दिया तो और ज्यादा इनहांस हो जाएगा. बिल्कुल ऐसा ही होगा. अब हम सैलड है, इसको हम किसी प्लेट पे लेके आएंगे तो डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स रख दिए इसके साथ, मिंट रख दिया, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको आई विजुअल दें. बिल्कुल. अब ये माजिबी ने जो उम्दा प्रेजेंटेशन इसमें भी की है, इसमें भी की है. बिल्कुल ऐसा ही है. 10 on 10. खाने का दिल कर रहा है मेरा. ये बात नहीं, अभी नहीं खाना. अच्छा मेरी बात है, क्यों कह रहे हैं, क्यों अभी नहीं ना, रोटी के साथ के बगैर उसके भाई. अच्छा वो अक्सर शेफ्स करते हैं वो जो वो क्या होता है भाई? टॉस करते हैं हाँ, जो वो जो पैन को, वो उसमें एक शेफ का एक शौक होता है. लाइक वो जिस उसी में उसका शेफ नजर आता है ना. लाइक वो जब पैन टॉस करते हैं, ठीक है, और इस तरह, और लाइक मुझे हो जाता है आपसे कि नहीं? एग्जैक्टली हो जाता उसका है. ट्रिक क्या जल्दी से पता है, मैंने खुद हाफिज करना है. फिर आप बाउल के पास लेके जाएं कॉर्नर में, आपका अगर सॉस पैन है उसको टॉस करना स्टार्ट कर दें, वो आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा. आपने अगर प्रैक्टिस करनी है तो लेंटल्स के साथ प्रैक्टिस करें. लेंटल्स के साथ यानी फिर दाल practice के करें, साथ. दाल के साथ बिल्कुल practice सही करनी जी. चाहिए. आज ये मैं ट्राई करूंगी, फिर ये करके मैं वीडियो फिर जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगी. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. ऑल द वेरी बेस्ट. और इसी तरह दुआएं समेटते रहें और पाकिस्तान का नाम कलनरी की फील्ड में रोशन करते रहें. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच शुजा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. माजबीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. ख़वातीन हज़रात आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. ज़िंदगी अल्लाह ताला की तरफ से एक ऐसा तोहफ़ा नेमत, इसकी कदर कीजिए, अपने आज में जीना सीखिए. जो हो गया वो हो गया. आने वाले कल की फ़िक्र में भी परेशान मत होएं. अपनों के साथ दुआएं समेटने का हुनर जानिए. ज़िंदगी रही मेरे रब की रज़ा रही और अल्लाह का हुक्म हो तो इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में ज़रूर मुलाकात होगी. अपनी हमारी तरफ से खुदाफिज़. लेकिन जाने से पहले आपकी ग्रैंड परफॉर्मेंस आ जाइएगा. बहुत सारी क्लैप.